Salatu wassalam ala rasulil kareem Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Muhtaram shurkai ikram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan marhaba. آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمہ پیدا آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمہ پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا اے دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے اے دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ ITQAN کی طرف سے آپ سب کا تہ دل سے استقبال ہے ماہ ذوالحجہ کی آمد پر سیرت مبارکہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے متعلق ایک خصوصی کورس کا آغاز ہونے جا رہا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس کورس میں شرکت کا زرین موقع عنایت فرمایا ہے آج کی اس تفہیمی اجلاس میں آپ سب کا خیر مقدم ہے اللہ تعالیٰ اس کورس کو ہمارے لیے باعث خیر و برکت بنائے ابراہیم علیہ السلام کی سیرت مبارکہ سے ہماری ایمان میں تازگی پیدا ہو اور ہمیں اپنی زندگیوں کو سوارنے اور سجانے کی ترغیب ملے اللہ تعالیٰ جس مقصد کے تحت اس کورس کا انعقاد کرنے جا رہے ہیں اس میں بھرپور کامیابی عطا فرمائے آمین. مقررین سے خاص گزارش ہے کہ وقت کا خاص خیال رکھیں اور آج کے اس تفہیمی اجلاس میں سب سے پہلے میں تذکیر بالقرآن کے لیے محترمہ بشرا فاطمہ صاحبہ کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ تذکیر بالقرآن پیش کریں. آپ کا وقت 10 منٹ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ اذ قالوا لقومہم انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ کفرنا بکم وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا حتى تؤمنوا بالله وحده الى اخر الايه. محترم ماؤں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیرت ابراہیم علیہ السلام کورس کے اس تفہیمی پروگرام میں میں آپ کے سامنے جس شخصیت کے متعلق تبکشائی کرنے جا رہی ہوں وہ ہے ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت، جس کی ذات والا صفات کے متعلق قرآن مجید نے گواہی دی ہے کہ وما کان من المشرکین ولکن کان حنیفا مسلما، جس کو اللہ نے اپنا خلیل بنایا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، جس کے صفات کو قرآن مجید نے یوں ذکر فرمایا ان ابراہیم لأواہ حلیم. جی ہاں، یہی وہ اولو العزم پیغمبر ہیں جس کی سیرت مبارکہ کو اللہ نے ہمارے لیے اسوہ و نمونہ قرار دیا. آپ کی سیرت دعوت توحید کا ایک مکمل نصاب ہے. آپ کی پوری زندگی دعوتی جد و جہد سے عبارت ہے. انفرادی اور اجتماعی دونوں سطح پر آپ نے دعوت کی کئی منزلیں عبور کی، بہت سارے مراحل طے کیے اور مشکل گھاٹیاں سر کر کے چوٹی پر جا پہنچے. محترم ماؤں اور بہنوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت کثیر الجہاد ہے اور آپ کے کردار کا ہر پہلو عظیم اور بے مثال ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید نے آپ کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو نمایاں کیا ہے. کہیں آپ ایک مشرک باپ کے موحد بیٹے ہیں، تو کہیں مشرک قوم کے سامنے تن تنہا کھڑے نوجوان، کہیں بادشاہ وقت کے سامنے سینہ سپر حق کو مجاہد ہیں، تو کہیں باطل کی دلیل پاش پاش کرنے والے مناظر، کبھی وقت و حالات کی مصلحتوں کو سمجھنے والے داعی ہیں، تو کبھی ملک ملک کی خاک چھاننے والے مہاجر. اسی طرح محبت کرنے والے شوہر، اپنی اولاد ہی نہیں بلکہ مستقبل میں پیدا ہونے والی ذریت تک کے لیے فکر مند باپ، تن تنہا ایک امت، ایک امام، ایک صابر و شاکر، مطیع و فرما بردار، سر تسلیم خم کر دینے والے فرما بردار بندے، اور سب سے بڑھ کر مشرکین سے بری اور شرک کی غلاظتوں سے پاک تھے. سبحان اللہ.
معزز سامعین، توحید اللہ کے نزدیک سب سے بڑی عبادت اور سب سے محبوب نیکی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام توحید کے اس مقام پر پہنچے کہ اللہ نے آپ کو اپنا خلیل بنا لیا۔ یہ اعزاز، یہ مقام و مرتبہ اس لیے ملا کہ آپ ایک ایسے معاشرے میں پیدا ہوئے تھے جہاں چاند ستاروں کو پرستش پوجا جاتا تھا، بتوں کی پوجا بھی ہوتی تھی اور بادشاہ وقت کو بھی معبود سمجھا جاتا تھا، لیکن آپ نے دو ٹوک الفاظ میں ان سب سے اپنی برت کا اظہار فرمایا۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تھا کہ تم جن کی عبادت کرتے ہو میں ان سے بری و بیزار ہوں، میرا تعلق تو صرف اس ذات سے ہے جس نے مجھے پیدا کیا، وہی ذات ہے جو میری رہنمائی کرے گی۔ عزیز ماؤں اور بہنوں، جیسا کہ آپ جانتی ہیں کہ اسلام کے معنی اپنے آپ کو پوری طرح اللہ کے سپرد کر دینے کے ہیں۔ مسلم اس شخص کو کہا جاتا ہے جس نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا۔ اگر ہم ابراہیم علیہ السلام کی حیات مبارکہ پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوگا کہ آپ علیہ السلام نے اپنے آپ کو پورے طور پر اللہ کے سپرد کر دیا تھا، اللہ کی مرضی کو اپنی مرضی بنا لیا تھا، آپ نے اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے سخت سے سخت حالات کا سامنا کیا اور بے مثال استقامت کا مظاہرہ کیا، اللہ کے حکم پر گھر، خاندان، حتیٰ کہ وطن کو بھی خیر باد کہا۔ عزیز بہنوں، سخت سے سخت آزمائش میں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام پورے اترے ہیں۔ اولاد بڑھاپے کا سہارا ہوتی ہے، آرزوؤں اور تمناؤں کا مرکز ہوتی ہے، پھر بیٹا تو آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتا ہے۔ ایسے میں اللہ سے ایک اشارہ پا کر بیٹے سے دوری اختیار کر لینا اور بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جانا کوئی معمولی بات نہیں، لیکن قربان جائیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جذبہ تسلیم و رضا پر کہ آپ نے بیٹے کو اللہ کے حکم پر بے آب و گیا وادی میں چھوڑ دیا، پھر جب بیٹا کچھ جوان ہوا تو اللہ کے اشارے پر قربان کرنے کے لیے بھی چل پڑے۔ اللہ تصور کیجئے باپ کو اپنے بیٹے سے کیسی شدید محبت ہوتی ہے، پھر سوچئے کہ اس محبت پر اللہ کی محبت کو غالب کرتے ہوئے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جانا کتنے بڑے دل کا کام ہے۔ اللہ کی رضا و خوشنودی کے حصول کے لیے اظہار و قربانی کا اس سے بڑھ کر بھی کوئی اور نمونہ ہو سکتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ عزیز ماؤں اور بہنوں، قربان جائیے اس بیٹے پر جو باپ سے خواب سن کر کہتا ہے، یا ابت فعل ما تؤمر ستدرنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ اے میرے پیارے ابا جان، آپ کو جس بات کا حکم دیا گیا ہے اس کو کر گزریے، عنقریب ہم مجھے صبر کرنے والا پائیں گے۔ اللہ اللہ، نوجوان بیٹا جو عمر کے اس مرحلے میں تھا کہ جس میں جذبات و احساسات کا ایک لامتنا ہی سمندر موجزن رہتا ہے، جو طویل زندگی کی امید لگائے جوانی کے جوش میں سب کچھ بھلا بیٹھتا ہے، تصور کیجئے کیسا فرما بردار بیٹا تھا۔ آج اگر کوئی باپ اپنے بیٹے سے معمولی مطالبہ بھی کرے، مثلاً کہیں کہ بیٹا اپنا کچھ مال ضرورت مند کو دے دو، تو بیٹا غصے سے کہنے لگتا ہے، کیا تمہاری عقل ماری گئی ہے؟ اپنی محنت کی کمائی کسی اور کے دامن میں ڈال دو۔ ایک وہ بیٹا تھا جو اپنے باپ کا خواب سن کر مطیع و فرما بردار بیٹے کا کردار ادا کرتے ہوئے ہر طرح کا تعاون کرنے کی حامی بھر لیتا ہے۔ وہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت، وہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ عزیز ساتھیوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کے مرتبے پر فائز ہو کر بھی ہمیشہ اللہ کے رضا کے حصول کی شان کوشاں رہتے تھے۔ اللہ نے آپ کو منیب کہہ کر ذکر فرمایا ہے، یعنی اللہ کی طرف رجوع ہونے والا، اور خلیل اللہ ہونے کے باوجود اللہ کا تعارف کراتے ہوئے آپ کہتے ہیں، والذی اطمعہ ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ روز جزا وہ میری خطا معاف فرما دے گا۔ اور ساتھ ہی اپنی بخشش کی دعا فرماتے ہیں، ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے ہمارے رب، مجھے اور میرے والدین کو اور سب ایمان لانے والوں کو اس دن معاف کر دیجئے جبکہ حساب قائم ہوگا۔ عزیز بہنوں، اللہ کے احسانات اپنے بندوں پر بے حساب ہیں، بندے ان کا احساس اپنے اندر پیدا کرے تو بندوں میں شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر کرو گے تو میں تم کو ضرور مزید عطا کروں گا، اور یہی شکر گزاری بندے کو اللہ کا مطیع و فرما بردار بناتی ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے رب کی نعمتوں کا شکر بجا لانے والے تھے، آپ کے شاکر ہونے کی گواہی دیتا ہے۔ عزیز سامعات، دعا کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ بندہ دعا کے ذریعے ایک طرف اللہ سے اپنی عاجزی و انکساری، بے چارگی و محتاجی اور ابدیت کا اظہار کرتا ہے، تو دوسری طرف اللہ کی کامل قدرت، بے نیازی اور معبودیت کا اعتراف بھی کرتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں ہمیں یہ پہلو نمایاں نظر آتا ہے۔ توحید کی صدا بلند کرنے پر اپنے باپ اور قوم کی جانب سے اذیتوں کا سامنا کرنا پڑا،
تو آپ نے فرمایا وَأَدْعُو رَبِّي عَسَىٰ أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا, میں تو اپنے رب ہی کو پکاروں گا, امید ہے کہ میں اپنے رب کو پکار کر نامراد نہ رہوں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت مبارکہ کا ایک نمایاں پہلو حلم و بردباری ہے. حلم کا مطلب ہے کوئی شخص بسلوکی کرے تو صبر تحمل سے کام لینا اور غیظ و غضب کے موقع پر اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھنا. آپ کی صفت کو قرآن مجید نے اس طرح بیان کیا ہے, ان ابراہیم لأواہ حلیم, بے شک ابراہیم بڑے نرم دل اور بردبار تھے. عزیز بہنوں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو ادا اللہ کو سب سے زیادہ پسند آئی وہ یہ تھی کہ شرک میں ڈوبے خاندان, قبیلے اور قوم سے تعلق رکھنے کے باوجود آپ نے اپنے دین کو شرک کی غلاظتوں سے بچا لیا. اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام مشرک قوم کے موحد فرد تھے. مشرک اکثریت کے بیچ آپ کی حیثیت مسلم اقلیت کی تھی. اس حیثیت سے آپ کی سیرت خصوصی طور پر غیر مسلم ممالک میں رہنے والی مسلم اقلیتوں کے لیے نمونہ ہیں. شرک و بت پرستی کے ماحول میں اپنی دین اور شریعت, ایمان و عقیدے کی حفاظت کیسے کی جائیں, اور کافر و مشرک اکثریت تک عقیدہ توحید کی دعوت کے لیے کیا اسلوب و وسائل اختیار کیے جائیں, آپ کی سیرت کا یہ ایک بہت اہم پہلو ہے جس کو سامنے رکھ کر مسلم اقلیتوں بالخصوص ہندوستان کے اہل توحید کو اپنے دین و ایمان کی حفاظت اور دعوت کا منصوبہ مرتب کرنا چاہیے, کیونکہ توحید ایک مسلمان کا سب سے قیمتی سرمایہ ہوتا ہے اور اس گنا قدر سرمایہ کی حفاظت اس کا اولین فریضہ ہوتا ہے. صدق خلیل بھی ہے عشق, صبر حسین بھی ہے عشق, مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق. دور حاضر ہم سے وہی کردار ادا کرنے کی مانگ کر رہا ہے جو کردار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ادا کیا تھا. یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے, سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا, آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا, آ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. عزیز بہنوں, موجودہ دور میں جبکہ ہر طرف کفر و الحاد کا دور دورہ ہے, ایمان کی تمام آلائشوں سے محفوظ رکھنا سخت مشکل ہو گیا ہے, ایسے میں آئیے ہم سیرت ابراہیم کورس کے ذریعے آپ کی حیات مبارکہ کے مختلف پہلوؤں کو جانیں گے اور اس کے مطابق اپنی فکر کو فروغ دیں گے اور عمل کا پیکر بنیں گے انشاءاللہ. اللہ ہماری مدد فرمائے, اس کورس کو ہمارے اور آپ کے حق میں مفید و کارآمد بنائے اور اس کے انعقاد کے مقصد میں ہمیں کامیاب کرے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرن محترمہ بشرا فاطمہ صاحبہ. اب میں آج کے اس تفہیمی اجلاس کے لیے افتتاحی کلمات کے لیے محترم محمد عبداللہ جاوید صاحب کو, جو کہ اتقان کے ڈائریکٹر ہیں, ان کو میں دعوت دیتی ہوں کہ وہ افتتاحی کلمات اور کورس کے تعلق سے جو ہے معلومات فراہم کریں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. قابل احترام ماں اور بہنوں, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت مبارکہ پر قرآن مجید سے متعلق کورس کا آغاز ہوا ہے. میں آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کا اس کورس میں شامل ہونا باعث خیر و برکت بنائے, آپ کو اس سے خوب استفادے کی توفیق دے اور آپ کی زندگیاں, آپ کے متعلقین کی زندگیاں اور آپ کے معاشرے کی زندگیاں تبدیل ہوں. وی آر ویری گریٹفل ٹو آلمائٹی اللہ دیٹ ہی ہیز گیون اس این اپرچونیٹی ٹو کنڈکٹ اے قرآنک کورس آن دا سیرہ آف پروفیٹ ابراہیم, پیس بی اپون ہم. I welcome you all wholeheartedly and we appreciate your participation in this online program. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you all and make this course very beneficial to you, to your family, to your relatives and to your society. Main koshish karunga ki apni is iftitahi guftugu ko dono zubanon mein pesh karu, kyunki hamari bahut si maaye behne aisi hain jo urdu se waqif nahi hain. اس کورس کا جو اصل مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اور آپ کے ساتھیوں کو ہمارے لیے رول ماڈل بتایا. ابھی جس آیت کی تذکیر آپ کے سامنے پیش کی گئی سورۃ الممتحنہ کی, اس میں اسی بات کی طرف اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت دی ہے. قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ, کہ تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں اور آپ کے جو ساتھی ہیں ان کی زندگی میں نمونہ ہے. نمونہ یا اسوہ
उसको कहते हैं जिसको के इख्तियार किया जा सकता है, जिसको अडॉप्ट किया जा सकता है, जिसको इमिटेट किया जा सकता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में, आपके ज़ौजैन की जिंदगी में, हजरत सारा, हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम, फिर आपकी औलादों में, हम सब के लिए बड़ी नसीहतें हैं और बड़ी ही क्या कहते हैं कि रहनुमाई है। हमको चाहिए कि हम कुरान मजीद के उन तमाम ही मुकामात का बड़ा गहराई से मुताला करें कि जिनके ज़रिए से हम इस इब्राहिमी फिक्र को इख्तियार कर सकते हैं, इब्राहिमी फिक्र की असल रूह को समझ सकते हैं। As you know, the Quran Majid has regarded the ideal of Prophet Ibrahim as a role model for all the people, all the Ummah of Prophet Muhammad, peace be upon him. So there is a connection between Prophet Ibrahim and Prophet Muhammad, peace be upon him. So how you are going to understand this connection and how you are going to understand the instruction of Quran that Ibrahim alayhi salam and his companions are role model. Role model means that you can adopt their life, their thoughts, their actions. Provided you have got a clear instruction in either Quran Majid or in Ahadith. You can't go for everything. Whatever you find in the Seerah of Prophet Ibrahim, you can't imitate exactly, but you can imitate, you can adopt those things that are relevant and that coincides with the Quranic teachings and the teachings of Prophet Muhammad, peace be upon him. So we will try and understand what actually Quran says about Prophet Ibrahim and his companions. इस कुरान मजीद के कोर्स को हमने 7 हफ्तों में तकसीम किया है। हर हफ्ता एक असाइनमेंट दिया जाएगा और उस असाइनमेंट में आपके लिए कुछ एक्टिविटीज रहेंगी। कोर्स का आगाज इतवार के दिन होगा और हफ्ते के दिन आपको कोर्स का जो ये है असाइनमेंट वगैरह वो दाखिल करना होगा। तो इस तरह से 7 दिन आपके लिए रहेंगे मुकम्मल तौर पर, और हम ये चाहेंगे कि असाइनमेंट देने के बाद आपके साथ इंटरेक्शन हो, प्रेफरेबली ऑन ट्यूसडे। तो हर हफ्ता मंगल के दिन इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कशन करके टाइम सेट करेंगे, उसका एक इंटरैक्टिव ऑनलाइन सेशन होगा जिसमें आप जो हफ्ते का असाइनमेंट है उस पर डिस्कशन कर सकते हैं। क्योंकि आपने इतवार को असाइनमेंट पढ़ा होगा और मंडे को भी आपने पढ़ा होगा, तो जाहिर बात है मंगल के दिन अगर सेशन हो तो आपके लिए आसानी रहेगी समझने के लिए। तो इस असाइनमेंट में जो एक्टिविटीज हैं उनमें सबसे पहली एक्टिविटी सवालात और जवाबात से मुतालिक। हर हफ्ता एक मौजू दिया जाएगा आपको सीरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुतालिक। उस मौजू से मुतालिक कुरान मजीद की आयतें दी जाएंगी, उनका एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा, फिर उसके बाद में पहली एक्टिविटी बताई जाएगी और वो सवालात और जवाबात पर मुश्तमिल रहेगी। 10 सवालात पूछे जाएंगे, 7 सवालात का आपको मुख्तसर जवाब देना है और 3 सवालात का थोड़ा सा तफसील से जवाब देना है। दूसरी जो सरगर्मी है वो केस स्टडी से मुतालिक है। केस स्टडी आपके इल्मी इर्तका के लिए ज़रूरी है, फिक्री इर्तका के लिए ज़रूरी है, आपके इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। तो इसके लिए भी एक इख्तबास दिया जाएगा कुरान मजीद की आयतों की रोशनी में, और फिर उसकी वजाहत की जाएगी, फिर आपको ये बताया जाएगा कि केस स्टडी किस तरह से कंडक्ट की जा सकती है। गाइडबुक में इसकी तफसीलात हैं, आप उनको देख लें। इसके 3 हिस्से हमने बनाए हैं। पहला हिस्सा ये है कि जो इख्तबास आपको दिया गया है उस पर गौर फिक्र करते हुए एक सवाल आप अपने तौर से वजह करें, फिर उसके जवाब के लिए आप मुख्तलिफ तफासिर देखें, मुख्तलिफ किताबें देखें, इंटरनेट सर्च करें, मवाद इकट्ठा करें। मवाद इकट्ठा करने के बाद तीसरा जो मरहला है वो जवाब देने का है। तो ये केस स्टडी रही। फिर तीसरा जो काम आपको करना है वो वीडियो स्पीच का है। जिस हफ्ते आपको मौजू दिया जाएगा और जिस तरह का मौजू होगा उसकी मुनासिबत से कोई एक टॉपिक आप खुद से तय करके 5 से 5 मिनट मैक्सिमम 3 से 5 मिनट की आप एक वीडियो स्पीच रिकॉर्ड कर सकते हैं। वो रिकॉर्ड करके आप भेजें, इंशाल्लाह हम अपने चैनल में उसको पब्लिश करेंगे। अगर आपको कंफर्टेबल नहीं है वीडियो स्पीच के लिए तो आप आर्टिकल राइट कर सकते हैं, मजमून लिख सकते हैं। तो जो मौजू आप तय करें उसकी मुनासिबत से आर्टिकल आप लिख सकते हैं, या तो वीडियो स्पीच या तो फिर आर्टिकल आपको लिखना होगा। ये 3 एक्टिविटीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, इन पर आपको तवज्जो करनी चाहिए। फिर जो चौथी एक्टिविटी है वो ये है कि आपके घर में जो बच्चे हैं 5 से 10 साल, उनके लिए हम कुछ एक्टिविटीज बताएंगे और उन एक्टिविटीज को आप अपने बच्चों के लिए अंजाम देंगे, आपको निगरानी करना पड़ेगा। तो इसको ऑप्शनल इसलिए रखा गया है
کہ جن کے ہاں بچے ہوں گے وہ کریں گے اور جن کے ہاں بچے نہیں ہیں بڑے ہو گئے ہیں یا کہیں اور چلے گئے ہیں ظاہر بات ہے وہ نہیں کریں گے تو ان کے لیے آپشنل رہے گا اور اگر کوئی چاہے تو اپنے پڑوس کے بچوں کو ساتھ لے کر بھی وہ پروگرام کر سکتے ہیں. بہرحال یہ جو بچوں کی سرگرمی ہے وہ آپشنل ہے. پھر اس کے بعد میں ہم دو آن لائن پروگرامس کریں گے, ایک ہے آپ لوگوں کے لیے اور دوسرا بچوں کے لیے. بچوں کے لیے سے مراد 11 سے 18 سال کے جو نوجوان ہیں ان کو بھی ہم نے انرول کیا ہے, ان کے لیے الگ سے کورس ڈیزائن کیا ہے, تو ان کے لیے ایک آن لائن پروگرام ہوگا. اس پروگرام میں آپ اپنے چھوٹے بچوں کو بھی شریک کرا سکتے ہیں. بڑا جو معاملہ اس سلسلے میں وہ آن لائن پروگرام کا ہے وہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا اور اس کی تفصیلات آپ کو ان شاء اللہ بتائی جائیں گی. سو وی ہیو دس کورس کمپرائزز آف 7 اسائنمنٹس. سو اٹ لاسٹ فار 7 ویکس. پر ویک یو ہیو 1 اسائنمنٹ. ایوری اسائنمنٹ ہیز گاٹ سم ایکٹیویٹیز. Number one activity is to answer certain questions. So we will provide you with the topic of Seerah of Prophet Ibrahim alayhi salam. Based on that topic, we will provide you some Quranic verses. So based on those Quranic verses, we will form some questions. So out of those questions, you need to answer a few in a shorter form, in another few in a longer version. So you will be guided accordingly. Second activity is about the case study. So we will provide you a paragraph based on the topic that we have selected for a particular week, and on that particular topic we will provide you some Quranic verses. So based on that you need to have your own case study. So there are 3 steps for conducting a case study. One is to form your own question. Just go through the paragraph given, ponder over it, and come out with your own question. So that question should be yours, not a copied one or not a repetitive one. So you have to evolve your own question. Second one, the second step, you need to get the answer of that question. So for that you have to do some research. You go for some background research, collect data from different exegeses, tafasir, and books. Go through the internet and collect the material required for your the case study. And third one is to put down whatever you have worked out in a paper. Just write down the answer. So these are the 3 steps. Through that 3 steps, you can complete your case study. Third activity is about the video speech. You can select your own topic based on the theme given for a week. Based on that topic, you can record your own speech for a maximum of 5 minutes, 3 to 5 minutes. If you're not comfortable in recording your own speech, you can go by the article writing option. And the fourth activity is that we will give you an outline of about how to conduct children's activities at your home. And the fifth one is that we will provide you online platform both for the adults and the younger ones. So through those programs you can get benefit, you can get guidance from us. So these are the outlines of the course. Inshallah our coordinators will explain you in a bit detail in the time to come. Inshallah, it will help you a lot. See, we are trying our best to provide you whatever possible from us. And within this short period of time, we are trying to explain to you whatever there in the course. Ho sakta hai ke itne waqt mein hum puri tarah se baat na samjha paaye ho. Aapke liye hamesha waqt rahega. Jab bhi aap chahe, humse interact kar sakte hain. Main dua karta hoon ke Allah Taala is course ko hum sab ke liye baaye khair o barkat banaye. Main aap sab ka tahe dil se istiqbal karta hoon. Allah Taala aapka is course mein جڑنا شامل ہونا باعث خیر و برکت بنائے. آمین رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرن. ابھی جو بات آئی ہے کہ کس طرح اس اسائنمنٹ میں ہونے جا رہا ہے, اس تعلق سے ابھی تھوڑا اور اظہار خیال جو ہے محترمہ نسرین فرحانہ صاحبہ, سوالات و جوابات کیسے دیے جائیں, اس پر جو ہے اپنا اظہار خیال فرمائیں گی. میں کورس کوآرڈینیٹر محترمہ نسرین فرحانہ صاحبہ سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ اپنا اظہار خیال فرمائیں. جزاک اللہ ناظمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام کا سیرت ابراہیم علیہ السلام کے تفہیمی قرآنی کورس میں خیر مقدم ہے. یو آر آل آر دا ہارٹلی ویلکم.
Alhamdulillah, Abdullah Jabez Sahab ne course ke tamam tafsilat batai hai. Jazakallah, sir. Is course ki sabse pehli activity, sawalat ke jawabat dena. The first activity is the answer, question and answer. Ye ek compulsory, yani ke lazmi activity hai. Sawalat ke jawabat ke liye 65 numbrat murattib kiye gaye hain. The question answer for the 65 marks. Iski tafseel is tarah se hai. Kul sawalat 10 honge, tamam sawalat lazmi honge. Koi option nahi hai. Yani ke all questions are 10 questions and all are the compulsory questions. No option here. 7 sawalat mukhtasar jawab ke honge. Har sawal ke liye 5 number hain. Is tarah short answer question ke liye 35 marks honge. Here 7 questions for the short answer question and each question having the 5 marks and total marks are the 35 marks. Mukhtasar jawab mukhtasar hi likha jana chahiye, yani ke do ya teen jumlon mein. Short answer only for the 2 or 3 lines. Baki ke 3 sawalat tafseel jawab ke honge. Here remaining 3 questions for the long answer question. Har sawal ke liye 10 numrat honge. Is tarah kul 30 marks. Here short answer and long answer having the 65 marks. Sawal wa jawabat ke liye yani ke 65 numrat honge. Ye to hua tafseelat sawal wa jawab ke. Ab sawal ye paida hota hai ke sawal kis mauzu par honge, kis tarah honge, kya honge. Sayyidna Ibrahim alayhi salam ka zikr Quran Majid mein bar bar barha yani ke Quran Kareem ke 23 paron mein 25 suraton mein 250 se zayad ayaton mein aaya hai. Lehaza iska mutala bhi zaruri hai. Aapko sirat mubarakah se mutalliq Quran Majid ki ayatein main tarjuma di jayegi. Diye gaye mauzu yani ke topic par aapko 10 sawalat diye jayenge. Jisme se 7 sawalat mukhtasar jawab ke honge aur 3 sawalat tafseeli jawab ke honge. That the contents which are provided to you are with the tarjuma translation of the ayah and 10 questions are depending on all that ayat that having the 7 question for the short question answer and 3 questions for the long questions. Mauzu topic ya content ki munasibat se aap Quran Majid ki mukhtalif tafasir ka mutala karein, farham ki gayi kitabon ka mutala karein, gaur o fikr karein, apne ahle khandan ko bhi isme shamil karein aur notes taiyar karein. Apne gharon mein mahol banaye ki sirat Ibrahim se hamare afraad e khandan bhi roshanas ho sake. Ek week mein ek assignment karna hai, yani ke aapko ek assignment ke liye ek week ka time diya gaya hai, waqt diya gaya hai. Lihaza aapke paas kafi waqt hai. Gaur wa fikr aur mutalaq ko yaqeeni banaye. Apne jawabat mauzu ke munasibat se hon, yani ke topic related hon. Ek hi point ko bar bar na dohraye, yani jawab likhte waqt aap bar bar ek point ko bar bar repeat na kare, yani likhne mein tawil tool, yani ke long na kare. Short answer hai to short rakhe, long answer hai to pura ek safa long answer ke liye, ek page long answer ke liye diya gaya hai. Khushu wa khuzu, dilchaspi, zehni aamadgi aur shauq ke sath saaf aur khushkhat jawabat tahreer kare. Alhamdulillah, Allah Taala ne is Qurani course ke zariye hame mauka diya ke hame Seerat Ibrahim se roshanas hon aur hamare darmiyan har umr ke shurka participant maujood hain. Is mauke ka hum fayda uthaye aur ehata kare ke sifat Ibrahim ummat Muhammadiya sallallahu alaihi wasallam ke liye ek paigham hai. Surat Ahzab mein Allah Taala farmate hain, darasal paigambar muballigh aur namuna hote hain. Yahan par laqad kana lakum fi rasulillah uswa hasna, tumhare liye Allah ke rasool ki zaat-e-grami behtareen namuna hai.
اسوہ ابراہیمی کا امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ ایک مثال سے واضح کرنا چاہوں گی۔ سورہ شورا کی چند آیتیں ہیں، الذی خلقنی فہو یہدینی، اس نے مجھے پیدا فرمایا، اس نے مجھے ہدایت سے نوازا، والذی ہوا یطعمنی ویسقین، وہی مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے، وَإِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفَعِينَ، اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ یہاں ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے گفتگو فرما رہے ہیں۔ یہاں خلیل اللہ علیہ السلام کا ادب دیکھیے کہ بیماری کی نسبت اپنی طرف اور صحت کی نسبت خدا وحدہ لا شریک کی طرف فرما رہے ہیں، حالانکہ بیماری و تندرستی اسی کی قدرت کا کرشمہ ہے۔ یہی ادب اہل ایمان کو سورہ فاتحہ میں سکھلایا گیا ہے، انعام و ہدایت کی نسبت اللہ تعالی کی طرف کی گئی اور ضلالت و گمراہی کی نسبت بندے کی طرف منسوب کی گئی ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، جو مغضوب نہیں ہوئے اور جو گمراہ نہیں ہوئے۔ اللہ ہماری دعا کو قبول فرما۔ انشاءاللہ ہم سب کی یہ کوششیں رہے گی کہ کورس کے آخر تک اللہ تعالی ہمارے علم و عمل میں واضح تبدیلیاں عطا فرمائیں، ایمان، یقین اور عمل کی وہ تمام خوبیاں پیدا فرمائے جن سے ہماری اور ہمارے اہل و عیال کی زندگیاں اسوہ ابراہیم علیہ السلام اور اسوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے میں گزرتی رہے۔ ذوق حاضر ہے تو پھر لازم ہے ایمان قلیل، ذوق حاضر ہے تو پھر لازم ہے ایمان قلیل، ورنہ خاکستر ہے تیری زندگی کا پیرہن۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ عبداللہ جاوید صاحب اور ٹیم ایتقان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ ناظمین صاحبہ، اب آپ آگے کی۔ جزاکم اللہ خیرن فرحانہ صاحبہ، آپ نے بہت ہی اچھے انداز میں جو ہے بتایا کہ سوالات و جوابات کیسے دیے جائیں، اب جو ہے کیسے اسٹڈی کی جائے، اس پر جو ہے ہماری کورس مینٹر محترمہ شمیم النساء بیگم صاحبہ اظہار خیال فرمائیں گی۔ میں محترمہ شمیم النساء صاحبہ سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ اظہار خیال فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب محمد عبداللہ جاوید صاحب، تمام کوآرڈینیٹرز اور تمام شرکا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ آج کا یہ تفہیمی پروگرام جو بسلسلے کورس جو شروع ہونے جا رہا ہے، وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی حیات مبارکہ کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالتا ہوا 7 ہفتوں تک گزرے چلے گا، اس کی تفصیل آپ سن چکے ہیں۔ ان اسائنمنٹس میں جو سرگرمیاں ہیں اس کی دوسری سرگرمی جو ہے کیس اسٹڈی ہے۔ انشاءاللہ کیس اسٹڈی کسے کہتے ہیں، کیسا اس کو کرنا ہے، میں بہت ہی آسان اردو میں سمجھاؤں گی تاکہ میری وہ بہنیں جو انگلش ورژن میں اسائنمنٹس کرنے والے ہیں وہ بھی انشاءاللہ سمجھ جائیں گے۔ اب یہاں دیکھیے، دراصل کیس اسٹڈی کسے کہتے ہیں، کسی بھی موضوع پر کیس اسٹڈی کرنا ایک تحقیقی معنی ریسرچ کرنا تحقیقی عمل ہے۔ یہ انسان کی علمی و فکری ارتقا کے لیے یعنی کامیابی کے لیے مددگار، معاون و مددگار ثابت ہوتی ہے، اور یہ جو ہے کیس اسٹڈی کرنے سے ہمارے اندر تحقیق کرنے کا اور جستجو کا جذبہ اور شوق پیدا ہوتا ہے۔ تو آئیے دیکھیں کہ ہم کو جو ہے ابراہیم علیہ السلام کی حیات مبارکہ کے مختلف پہلوؤں پر کیس اسٹڈی کرنا ہے، یعنی تحقیق کرنا۔ اب یہاں پر جو ہے کیا کیا گیا ہے، 7 موضوع ہیں، ہر موضوع پر کیس اسٹڈی کرنا ہے، یعنی ہر موضوع کی سیکنڈ سرگرمی کیس اسٹڈی ہوگی۔ تو یہاں پر موضوع بھی آپ کو نظم کی طرف سے دیا جائے گا، موضوع سلسلے وار دیا گیا ہے، اور اس پرٹیکولر موضوع کے لیے جو اقتباس یعنی جو پیراگراف دیا جائے گا
وہ بھی نظم کی طرف سے دیا جائے گا. تو اب یہاں پر اس پیراگراف سے کیسے کیس اسٹڈی کرنا ہے اس کے لیے میں خود موضوع غور و فکر اور معرفت رب کے تحت جو پہلا موضوع ہے اس کے تحت ایک اقتباس جو ہے میں سلیکٹ کری ہوں اور اس کو پڑھتی ہوں. سنیا, جب رات اس پر یعنی ابراہیم علیہ السلام پر طاری ہوئی تو اس نے ایک تارا دیکھا, کہا یہ میرا رب ہے, مگر جب وہ ڈوب گیا تو بولا ڈوب جانے والوں کا تو میں گرویدہ نہیں. پھر جب چاند چمکتا ہوا نظر آیا تو کہا یہ میرا رب ہے, مگر جب وہ بھی ڈوب گیا تو کہا اگر میرے رب نے میری رہنمائی نہ کی ہوتی تو میں بھی گمراہ ہونے والوں میں شامل ہو گیا ہوتا. پھر جب سورج کو روشن دیکھا تو کہا یہ ہے میرا رب, یہ سب سے بڑا ہے, مگر جب وہ بھی ڈوب گیا تو ابراہیم علیہ السلام پکار اٹھے کہ اے برادران قوم, میں ان سب سے بیزار ہوں جنہیں تم خدا کا شریک کہہ رہے ہو. یہ اقتباس میں نے ایک تفسیر سے لیا. تو ایسا ہی ایک اقتباس آپ کو دیا جائے گا. اب آپ کو کرنا کیا ہے, اس کے تین اسٹیپس ہیں جیسا کہ بتایا گیا تھا. پہلے کوشچن بنانا اس میں سے, اور تحقیقی سوال بنانا, اور پھر دوبارہ اس سوال کے ریلیونٹ مواد مختلف جگہ سے جمع کرنا. کیسا کرنا وہ بھی میں بتاؤں گی آپ کو. اور آخر میں جو ہے ایک ایسا جواب کرنا جو کنکلوڈنگ ہے نا, جس جو موضوع دیا گیا ہے, جو اقتباس دیا گیا ہے, جو کوشچن آپ نے اس کے لیے تیار کیا ہے, وہ ایک کنکلوڈنگ آنسر ہے. تو اب یہاں پر دیکھیے سوالات مختلف قسم کے ہو سکتے ہیں. ایک سوال یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کن چیزوں پر غور کیا, تو اس کا جواب سیدھا سادھا آ جاتا ہے, تارے چاند اور سورج پر. یہ تحقیقی سوال نہیں ہوتا. اس کے لیے آپ کیا مواد جمع کریں گے؟ آپ کا سوال ایسا ہونا چاہیے کہ اقتباس کے لیے آپ ریسرچ کریں, تحقیق کریں, کیوں تدبر کریں ابراہیم علیہ السلام, کس انداز میں کریں, وہ مواد آپ کو آنا چاہیے. اس کے لیے میں ایک سوال بنائی ہوں. آپ دیکھیں اس کے لیے آپ کو دو تین مرتبہ اقتباس کو پہلے پڑھنا پڑے گا, اچھا سمجھنا پڑے گا, اس کے بعد آپ جو ہے سوال تیار کریں گے. اس کے لیے جو میں یہ پہلا قدم ہے, اس کے لیے جو میں سوال تیار کری ہوں یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے رب کائنات کی حقیقت کو جاننے کے لیے تارے چاند اور سورج کے بارے میں ہی کیوں غور و فکر کیا؟ یہ پہلا وہ آ گیا اس میں, کیوں آ گیا, اور اس غور و فکر کا انداز کیا تھا؟ سمجھ گئے نا, یہ سوال ہے, یہ تحقیقی سوال ہے, کیوں اور کیسے, دو چیزیں اس میں آ رہے ہیں. تو آپ کیا کریں گے اس کے لیے؟ اب آپ کو اس کے لیے مواد ہونا ہے, کیوں غور کریں اور کس انداز میں غور کریں. تو اس کے لیے آپ کیا کیجئے, مختلف تفسیروں کا مطالعہ کیجئے, اور خاص کر یہ موضوع ابراہیم علیہ السلام کا, یہ موضوع جن آیتوں میں آتا ہے آپ اس کو ڈھونڈ کر اس کا مواد لکھ لیجیے, کہیں تحریر میں مختلف تفاسر کا, یا آپ ایک دو تفاسر کا کیسے بھی لیں. اس کے بعد دیکھیے احادیث کی کتابوں میں بھی ہے کیا ہے, وہاں پر بھی آپ تلاش کیجئے, تحقیق کر رہے ہیں آپ, وہاں سے بھی نوٹ کر لیجئے. پھر اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس میں حسنا پر آپ کی زندگی پر جو کتابیں آپ کو ملے اس میں سے بھی ڈھونڈ کے پرٹیکولر موضوع کا مواد کہاں ہے وہاں سے نوٹ کر لیجئے. پھر اگر آپ کے پاس اہل علم لوگ ہیں, آپ کے گھر میں ہیں جاننے والے, اچھا جاننے والے عالم لوگ ہیں, یا آپ کے دوستوں میں ہیں, یا آپ کے پڑوسیوں میں ہیں, یا آپ کے جاننے والے ہوں, یا آپ کے اساتذہ میں ہیں, تو ان کے پاس جائیے. ان کے پاس جا کر آپ بولیے کہ میں اس موضوع پر تحقیق کر رہی ہوں, میرے کو اس کا جواب ہونا ہے, یہ اس کے بارے میں, وہاں سے بھی نوٹ کر لیجیے. مختلف طریقے سے آپ نے مواد کو حاصل کر لیا. اب دیکھیے میں یہاں پر لکھ رہی ہوں کہ میں بھی چند لی ہوں کتابوں سے, وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتی ہوں کس طریقے سے. سیکنڈ اسٹیپ, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ایک بت پرست خاندان میں ہوئی تھی. ان کی پرورش ایسے ماحول میں ہوئی جو شرک بت پرستی اور کواکب پرستی, کواکب پرستی مانے سٹارز کی, کواکب سٹارز کو کہتے ہیں, سٹارز کو پوجنا, کواکب پرستی میں ڈوبا ہوا تھا. حضرت ابراہیم نے شعور کی آنکھیں کھولی تو اپنے ارد گرد بتوں کی پرستش ہوتے دیکھی. انہوں نے یہ بھی دیکھا کہ لوگوں نے خدائی کو کئی بتوں کے درمیان تقسیم کر رکھا ہے. کیوں کا جواب آ گیا آپ کو, کیوں تدبر کرے, اس کا جواب اس میں ہے. اور ایک یہ ایک میں جو ہے نا تفسیر سے لوں یہ مواد. اور دوسرا مواد ہے, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فطرت سلیم پر پیدا کیا تھا. انہوں نے غور و فکر کیا کہ یہ مٹی اور پتھر کے بت کیسے خدا بن سکتے ہیں, نہ کھا سکتے ہیں, نہ پی سکتے ہیں, نہ بول سکتے ہیں, ان پر مکھی بیٹھے تو اڑا بھی نہیں سکتے,
سے دوسروں کی حاجت روائی کیسے کر سکتے ہیں؟ ایسا سوچے ابراہیم علیہ السلام. یہ بھی میں نے ایک کتاب سے لیا ہے. تیسرا جو ہے میں جو لی ہوں مواد وہ ہے, ابراہیم علیہ السلام کو ہم اس طرح زمین اور آسمان کا نظام سلطنت دکھاتے تھے اور اس لیے دکھاتے تھے کہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. یہ بھی میں نے ایک تفسیر سے لیا ہے. اس کے بعد چوتھا ہے, یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس ابتدائی تفکر کی کیفیت بیان کی گئی ہے جو منصب نبوت پر سرفراز ہونے سے پہلے ان کے لیے حقیقت تک پہنچنے کا ذریعہ بنے. یہ بھی میں نے دوسری کتاب سے لیا ہے. لے کر اس کو یعنی نیچے اوپر ہوتے جاتے ہیں, اس کو نوٹ کر لیا. پھر اس کے بعد نیکسٹ جو میں نے مواد اکٹھا کیا وہ یہ ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے قوم کو اس حقیقت کو بتلا دیا کہ میں اور تمہارا رب ان تمام میں اور میرا اور تمہارا رب ان تمام مخلوقات تارے چاند اور سورج میں سے کوئی نہیں ہو سکتا. یعنی ابراہیم علیہ السلام تارے چاند اور سورج کے لیے ہی کیوں لیے پہلے مخلوقات کے کہی ہے اس میں, اس لیے کہ اس زمانے میں ان کی پوجا ہوتی تھی, ان کو رب مانا جاتا ہے. تو اسی لیے انہوں نے ان کو سلیکٹ کر کے بتا دیا کہ ان میں سے کوئی رب نہیں ہو سکتا جو کیونکہ خود جو خود اپنے وجود میں دوسروں کا محتاج ہے اور ہر وقت ہر آن عروج و زوال طلوع اور غروب کے تغیرات میں گھرے ہیں. اور ابراہیم علیہ السلام کو سیاروں کے غروب, خاص کر ابراہیم علیہ السلام جو ہے عوام کے سامنے سیاروں چاند سورج کے غروب ہونے کا ذکر اس لیے پیش کیا کہ اس زمانے میں عوام کے ذہنوں میں ایک بات یہ بیٹھی ہوئی تھی کہ غروب ہونا ایک طریقے کا زوال ہے اور جو غروب ہوتا ہے وہ رب نہیں ہو سکتا. تو جب تک چاند تارے سورج غروب نہ ہوئے ابراہیم علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ اے میرا رب نہیں ہے, کیونکہ رب کہلانے کے لیے ان کا جواز یہ تھا کہ اسے ڈوبنا نہیں چاہیے. یہ بھی میں نے کتاب سے کلیکٹ کیا. اس کے بعد تھوڑا کچھ میں اپنے نالج سے لکھی کہ یہ سیارے ستارے اور چاند سورج کیوں غروب ہوتے ہیں. یہ جو لاکھوں تارے جو ہم دیکھتے ہیں ٹمٹماتے ہوئے چھوٹے چھوٹے تارے آسمان پر, کروڑوں تارے ہوتے ہیں, چاند ہوتا ہے, تو یہ اتنی ان کی روشنی کم کیوں نظر آتی ہے اور وہ اتنے چھوٹے کیوں نظر آتے ہیں جبکہ ان میں سے کئی ستارے جو ہے سورج سے کئی لاکھ گنا بڑے ہیں. اور سورج کا سائز یہ ہے اللہ اکبر کہ اس میں اگر 13 لاکھ زمینیں اگر اس کے حجم میں ڈال دیے جائے تو سما جاتے ہیں. تو سورج ان ستاروں سے چھوٹا ہونے کے باوجود ہمیں چمکتا ہوا اور روشن اس لیے نظر آتا ہے کہ وہ زمین سے قریب ہے. تو یہ چاند اور ستارے جو ہے ڈوبتے نہیں ہیں, وہ اپنی جگہ پر ہیں, گردش کر رہے ہیں, مگر جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو اندھیرے میں ان کی روشنی ہم کو نظر آتی ہے. جیسے ہم اندھیرے میں ایک لیمپ روشن کرتے ہیں تو اس کی روشنی ہمیں نظر آتی ہے, مگر جب بڑا لائٹ روشن ہو جاتا ہے تو اس کی روشنی نظر نہیں آتی, بالکل اسی طریقے سے. اور جو ہے یہ سورج بھی کیسے غروب ہوتا ہے, سورج غروب نہیں ہوتا بلکہ زمین کی جو محوری گردش ہے اس کی وجہ سے سورج ہمیں غروب ہوتا ہوا نظر آتا ہے. یعنی محوری گردش میں نے اپنے محور پر گردش کر رہی ہے, جو حصہ زمین کا سورج کے مقابل ہوتا ہے, سامنے ہوتا ہے, وہ وہاں پر دن ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں کہ سورج ہے, اور ادھر والا حصہ زمین کا اندھیرا ہوتا ہے وہاں پر, اور ہم کہتے ہیں کہ سورج غروب ہو گیا ہے. تو یہ اس طرح دیکھیے, اور ان کو دیکھ کر جو ہے یہ جو غروب ہوتے ہیں, اور یہ بھی ہے ان کے فاصلے ناپنے کے لیے جو ستارے اتنی بہت دور ہیں چھوٹے نظر آتے ہیں, کلو میٹر میں نہیں ناپا جاتا, لائٹ ایئرس میں ناپا جاتا ہے, کیونکہ ٹائم کم ہے اس لیے میں اس کے اوپر روشنی نہیں ڈال سکوں گی آپ. تو اب یہ مواد میں یہاں پر جمع کر لوں, جمع کر لینے کے بعد کیا کرنا, یہ سارے حقائق کو سامنے رکھنا جو آپ نے مواد جمع کیا ہے, یہ ادھر ادھر ہو سکتا ہے, آپ کیا کریں گے اس کو ترتیب سے پہلے لکھ لیں گے. لکھ لینے کے بعد کیا کریں گے, سوال کا ایسا جواب آپ جامع اور مختصر بنانا ہے کہ آپ نے جو تحقیقی سوال وہاں پر کوشچن کیا تھا اس کے ریلیونٹ جواب آپ کو حاصل ہونا ہے. اب میں ان سارے مواد کو سامنے رکھتے ہوئے جو جواب میں لکھی ہوں یہاں پر ایسا ہے, لکھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ایک مشرک اور بت پرست گھرانے میں ہوئی تھی. انہوں نے شعور کی آنکھیں کھولتے ہی دیکھا تھا کہ ان کے گھر میں, ان کی قوم میں, ان کے ارد گرد جو ہے بت پوجے جاتے ہیں اور خاص کر کواکب پرست یعنی ستاروں کی پوجا ہوتی ہے. اور ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فطرت سلیم پر پیدا کیا تھا, اس لیے وہ اس بت پرستی اور کوکب پرستی سے بیزار تھے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ
हमने हम किसी तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जमीन और आसमान की सल्तनत दिखाते थे ताकि वो यकीन करने वालों में से हो जाए। फिर ये बतलाया गया कि किस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तारे को, चांद और सूरज को देखा। पहले तो उन्हें अपना रब कहा, मगर जब वो डूब गए तो यकीन आ गया कि वो रब नहीं हो सकते। मारिफुल कुरान में मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब लिखते हैं कि ये गौर तदब्बुर जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया वो अपनी कौम के साथ किया, यानी जो ये कि एक्सपीरियंस करे उन्होंने चांद और सूरज को देख कर रब कहना और फिर डूब जाने के बाद उसकी नफी कर देना, कौम के चंद लोगों के साथ किए ताकि उनको भी मालूम हो जाए कि ये रब नहीं है। और तदब्बुर-ए-कुरान में मौलाना अमीन हसन इस्लाही साहब लिखते हैं कि उन्होंने ये कलिमात यानी कि डूबने वाले रब नहीं हो सकते इतनी बुलंद आवाज में कहा कि उनके कौम के जो लोग वहां थे वो सुन सके। अब ये देखिए इब्राहिम का अंदाज गौर और फिक्र था कि अल्लाह की निशानियों में, जिसकी वजह से उन्होंने कहा, उन्होंने साबित कर दिया गौर और फिक्र करके अपनी कौम पर साबित कर दिया कि चांद तारे और सूरज जो मखलूक हैं अल्लाह की वो रब नहीं हो सकते। फिर उन्होंने कहा इन्नी वज्जहत वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ज़ा हनीफ़ा मा अना मिनल मुश्रिकीन, यानी मैं अपना चेहरा सीधा करता हूँ इस जात की तरफ जिसने तमाम आसमान और जमीन को पैदा फरमाया और मैं मुश्रिक नहीं हूँ। यह था कंक्लूडिंग रिजल्ट है। तो इस तरीके से आपको जो है दिए गए मौजू पर केस स्टडी करके अपने सवाल का जवाब लिखना है। मैं इंग्लिश में इसलिए नहीं समझा सकी कि टाइम नहीं मिल सकता था मेरे को, तो मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि मैंने जो जिस तरीके से यहाँ पर केस स्टडी को रखा है, समझाया है, अल्लाह आपके जहनों में इसको खुलासा कर दे, समझा दे और आप इसके मफहूम को अच्छे तरीके से समझ जाएं। और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला जो हमारे अब्दुल्ला जावेद साहब ने जिस अजीम मकसद को लेकर के ये कोर्स शुरू किया है, अल्लाह उनको और हम सबको इसमें कामयाबी अता करें और हम जो है उस वह हुस्ना पर उसका इल्म भी हासिल करें और उस पर अमल करने की कोशिश भी करें। अल्लाह ताला हमें ये तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आमीन जज़ाकुमुल्लाह खैरन। उम्मीद है कि हमारी शुरका के जहन में जो है बात समझ में आ गई होगी। अभी केस स्टडी के ताल्लुक से बात आई है, अब इसके बाद जो है जो इस कोर्स का एक जरूरी एक हिस्सा है, अहम हिस्सा है, वो है वीडियो तकरीर या तहरीर की तैयारी कैसी की जाए। इन दोनों चीज़ों की भी बात जो है इफ्तिताही कलमात में आ गई थी, तो मैं उसके लिए जो है मोहतरमा काजी वासिया तकवीम साहबा को दावत देती हूँ कि वो इस पर इजहार ख्याल फरमाएं। जज़ाकल्लाह वजी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हेलो जी जी वाजी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है कि उसने हमें एक ऐसी महफिल का हिस्सा बनाया है जो कि खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की याद को ताज़ा करने के लिए मुनक़िद की गई है। इक़बाल कह गए हैं कि आज भी हो जो इब्राहिम से ईमान पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। तो आज ज़रूरत है उस ईमान को ताज़ा करने की जो कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अंदर ऐसा था कि जो आग को गुलजार कर गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अब्दुल्ला जावेद साहब को जज़ाए खैर दे जो हम सबको इस प्लेटफॉर्म पर लेकर आए हैं, जो हम सब के लिए इंशाल्लाह नजात और खैर का जरिया बनेगा। चलिए बातें हैं इस टॉपिक की जानिब जिसके लिए मैं आपके रूबरू हूँ, यानी हाउ टू प्रिपेयर वीडियो स्पीच एंड आर्टिकल, वीडियो तकरीर और तहरीर कैसे करें या कैसे लिखें। सबसे पहले हम वीडियो प्रेजेंटेशन की जानिब बात करेंगे कि आज की साइंसी रिसर्च ही कहती है कि अगर एक इंसान स्टेज पर तकरीर कर रहा है तो मैटर, मवाद या मौजू सिर्फ 7% अहमियत रखता है, 93% प्रेजेंटेशन को अहमियत है। इसके जो स्पीच जो देता है, जो बात करता है, उसके जेस्चर्स, पोस्चर्स, बॉडी लैंग्वेज, इंटोनेशन ऑफ वॉइस यानी आवाज का उतार चढ़ाव उसकी गुफ्तगू को मौसर इम्प्रेसिव बनाता है। आपकी शख्सियत का जो पुरकशिश अंदाज जो होता है, आपकी जो पर्सनालिटी को वो डायनामिक बनाता है। अब जब हम वीडियो प्रेजेंटेशन जब करेंगे तो उसके लिए कुछ नुकात आपके सामने पेश हैं कि देयर्स बेसिकली 3 की एस्पेक्ट्स टू गिविंग अ ग्रेट वीडियो प्रेजेंटेशन। नंबर 1 इज
the technicalities, yani tekniki alat. Second is what you say, yani aap kya keh rahe ho apne presentation mein. And third is how you say it, aap usse kaise keh rahe ho, how you present your matter. The first thing is the technicalities. Agar aap samajh rahe hain ki video record karne ke liye aapne mobile haath mein le liya aur jo kehna chahte ho use record kar liya, to yahan aap galat hain. For recording a video, you have to sort out the things like, sabse pehle aapke paas jo phone maujood hai aapke ghar mein, to dekh lijiye ki phone mein mic system kaisa hai. Uska mic system behtareen hona chahiye. Jis jagah aap video record kar rahe hain, wo pursukoon jagah hona chahiye. आप अपनी खिड़कियां और दरवाजे अच्छी तरीके से पैक करने के बाद अपना प्रेजेंटेशन दीजिए, ताकि बाहर की किसी भी किस्म की जो नॉइज है, आवाजें हैं, वो आपके वीडियो पर असरअंदाज ना हो. और याद रखे, डोंट ओवर वरी अबाउट द कैमरा, यानी आप जो है जैसे हैं वैसे ही अपने आप को कैमरे के सामने पेश करें. नॉर्मल रहें, सिंपल रहें, नरमी से टू द पॉइंट बात करें. आप वीडियो की शुरुआत में अपना मेन आइडिया वाज़ेह करें, यानी जब आप इंट्रो देंगे अपने प्रेजेंटेशन में, इंट्रोडक्शन जब देंगे, तो शुरुआत में आपका जो सेंट्रल आइडिया है आप उसको वाज़ेह करें. मिडल में, दरमियान में आपके मरकजी ख्याल, यानी जो आपका जो आइडिया है, उसको मिसालों के और हवालों के साथ वाज़ेह करें. और जब आप लास्ट में जब कंक्लूड करेंगे, इख्तिताम करेंगे, तो याद रखिए वो मुख्तसर और वाज़ेह होना चाहिए, ताकि देखने वाला, सुनने वाला आपसे मुतासिर हो सके, आपकी बात को समझ सके. आप जितनी आपकी जो बात है, जितनी लेंदी करेंगे, जितना उसको लंबाएंगे, जितना तवील करेंगे, उतना सुनने वाला या देखने वाले पर उसको क्या होता है कि असर कम होना शुरू होता है. तो याद रखिए आपकी बात शॉर्ट बट स्वीट होना चाहिए. योर इंट्रोडक्शन, हमारे इंग्लिश में जो लोग लिखने वाले हैं या प्रेजेंटेशन देने वाले हैं, उनके लिए कि योर इंट्रोडक्शन शॉर्ट ग्रैब द अटेंशन ऑफ ऑडियंस एंड टेल देम अबाउट योर मेन आइडिया. In the middle part of your speech, explain your main idea and vital points, and also quote your research and references. And remember it well, that end should be short and clear. Always strive for simplicity, clarity is king. Mujhe lagta hai ki video presentation ke taluq se itni baatein aaj ke liye kafi hain, kyunki time limitation hai hamare paas. तो अब आते हैं शॉर्ट में, हाउ टू राइट, यानी तहरीर कैसे लिखें. हम असाइनमेंट लिख रहे हैं तो कैसे लिखें. टीएस इलियट कहते हैं कि बेस्ट वर्ड इन अ बेस्ट ऑर्डर कॉल्ड एक्सलेंट राइटिंग, यानी आपके जामे अल्फाज जामे तरतीब के साथ जब लिखे जाते हैं तो एक बेहतरीन तहरीर वजूद में आ जाती है. तो व्हाइल राइटिंग एनी असाइनमेंट आर्टिकल, you have to follow some rules. The first thing is, don't judge the first draft. Yani pehli baar aap jo likh rahe hain usko judge mat kar le, balki usko baar baar aap kya kare ki uske andar aap editing mustaqil taur par karti jaye. Keep it simple, be specific, to the point baat likhne aur kehne ki aadat daliye. Main kehna chahungi ki jab hum tahreer likhte hain, असाइनमेंट लिखते हैं, आर्टिकल लिखते हैं, तो उसको तैयार करते वक्त इस चीज का ख्याल रखें कि आपकी तहरीर मुख्तसर और जामे हो. मुस्तनिद हवाले, ऑथेंटिक जो आपके रेफरेंस है, आप वो कोट करें. आपने रेफरेंस कहाँ से लिया है, किधर से लिया है, ये आप जरूर वाजह करें. और पैराग्राफ बनाकर अगर आप लिखते हैं तो ये आपकी जो राइटिंग है, आपकी जो तहरीर है, आपके असाइनमेंट को बहुत ज्यादा ऑथेंटिक बनाता है. Choose simple words, write short sentences. और जो हमारे English writing वाले जो लोग हैं, उनके लिए मैं कहना चाहूंगी कि वो SVO, यानी sentence sequence को जरूर follow करें, यानी subject plus verb plus object का formula. उसमें अगर वो active voice को use करते हैं, तो उसमें active voice में जब वो sentences जब वो लिखेंगे, तो वो उससे खुद फर्क महसूस कर लेंगे कि किस तरीके से उनकी राइटिंग को इम्प्रेसिव बनाता है. पैसिव सेंटेंसेस बोर पीपल, एंड पीपल आर बोर्ड बाय पैसिव सेंटेंसेस. दोनों सेंटेंसेस में आप फर्क खुद महसूस कर सकते हैं. जब आप पैराग्राफ बनाएं, तो याद रखें कि आपके पैराग्राफ शॉर्ट होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए. हम हमारी एकेडमिक राइटिंग में देखते हैं
کہ ایچ پیراگراف ڈیولپس ون آئیڈیا, یعنی ہم ایک آئیڈیا کو ایک ہی پیراگراف میں مختصراً سمیٹتے ہیں. جب بھی ہم کوئی بھی ہماری چیز لکھیں, ہمارا آئیڈیا, ہمارا خیال, تو ہمیں اس کا ریفرنس ضرور لکھنا چاہیے کہ کہاں سے لکھ رہے ہیں. اگر ہم ہمارے خود کی رائٹنگ ہے, ہم کتاب سے نہ ہوتے ہوئے اپنے الفاظ تحریر کر رہے ہیں, تو یاد رکھیے کہ ہم کتابوں کے حوالوں کے ساتھ ساتھ جب ہماری خود کی زبان استعمال کریں تو بیچ میں گیپ پڑھنے والے کو محسوس نہ ہو کہ کتاب کا کوٹ کرنے کے بعد ہماری جو زبان ہے وہ کچھ الگ نہ ہو جائے, یعنی ہماری زبان میں اور کتاب کی زبان میں فرق نہ محسوس ہو, اس طریقے کے ہمیں الفاظ کا استعمال کرنا چاہیے. لاسٹ میں کنکلوڈ کرتے وقت ایک یہ چیز کہنا چاہوں گی کہ آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ جب آپ آپ کی رائٹنگ کو, آپ کے اسائنمنٹ کو, آپ کے آرٹیکل کو کنکلوڈ کر رہے ہوں تو آپ جس پوائنٹ کو, جس آئیڈیا کو لے کر اپنی بات کر رہے ہوں, اپنا اسائنمنٹ لکھ رہے ہو, وہ لاسٹ میں کنکلوڈ ہونا چاہیے, واضح ہو جانا چاہیے, کلیئر ہو جانا چاہیے. لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ الحمدللہ ایک بہت ہی بہترین ایک گروپ کے ساتھ ہم جڑ چکے ہیں, ایک بہت ہی زبردست قسم کے پرسنالٹی جو کہ ہمارے عبداللہ جاوید صاحب ہیں, ان کے ذریعے ہم جس طریقے سے اس پروگرام سے جڑے ہیں, میں اپنا ایک, وقت کم ہے لیکن پھر بھی میں اپنا ایک چھوٹا سا ایکسپیرینس بتانا چاہوں گی کہ قرآن فار ٹیچرز کے ذریعے میں اس گروپ کے ساتھ جڑی ہوں, ایقان گروپ کے ساتھ. تو شروعات میں عبداللہ جاوید صاحب کی ہمیں بہت زیادہ ڈانٹیں پڑتی تھی, اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جب ہم لوگ اس گروپ میں جوائن ہوئے تھے تو بہت ہی زیادہ کثیر تعداد میں تھے, لیکن آہستہ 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 ہوتے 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 ہوتے, یعنی لمبی تو بڑی بہت زیادہ بھیڑ تھی لیکن منزل پہ پہنچ کر دیکھا تو دو تین ہی ساتھ رہ گئے, ویسا معاملہ تھا. تو ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ اس گروپ کے ساتھ ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا. جتنے کثیر تعداد میں ہمیں آج نظر آ رہے ہیں, انشاءاللہ آخر تک آپ کی تعداد وہی رہے گی, حوصلہ وہی رہے گا. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس محفل کو ہمیشہ قائم و دائم رکھ, کیونکہ رشک کرتا ہے فلک ایسی زمین پر اسد جس پہ دو چار گھڑی ذکر خدا ہوتا ہے. تو ہماری مصروف زندگیوں میں یہ جو دو چار گھڑیاں رب کی رفاقت کی نصیب ہو رہی ہیں, اللہ انہیں ہمیشہ برقرار رکھ. جزاک اللہ خیر باجی. ناظرین باجی, یا رب العالمین, جزاکم اللہ خیرن. ابھی تک تو ہم بڑوں کے تعلق سے جو ہے اس کورس کے متعلق جو ہے تفصیل سے باتیں آ رہی تھی, اب جو ہے ہمارا ایک اس کورس کا ایک حصہ بچے بھی ہیں, تو ان بچوں کی کیا ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے, اس پر جو ہے ہماری بہن اقرا رضوی صاحبہ جو ہے روشنی ڈالیں گی. میں ان سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ جو ہے اس پر روشنی ڈالیں. اقرا رضوی صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. انشاءاللہ آج کے اس 10 منٹس میں آپ لوگوں کے سامنے بچوں کی سرگرمیاں کیسے ہونی چاہیے اس کے بارے میں وضاحت کروں گی. دیٹ از, آئی ول بی ایکسپلیننگ اباؤٹ دی ایکٹیویٹیز وتھ چلڈرن, ہاؤ دوز ایکٹیویٹیز آر ٹو بی پرفارمڈ اینڈ ادر ڈیٹیلز, سو دیٹ یو آل آر کلیئر ود دی کانسیپٹ. سب سے پہلے اس کا مقصد میں بتاتی چلوں, یہ ایکٹیویٹی رکھنے کا, اکثر ہمارے کورس میں جو جوائن ہوئے ہیں وہ مائیں ہیں, باپ ہیں, اور اسی طرح جو ہے پیرنٹس موجود ہیں. تو جب پیرنٹس اس کورس میں مصروف رہیں گے تو بچوں کے ساتھ ان کی تربیت کی طرف ہو سکتا ہے کہ کوتاہی ہو. تو یہ 2-in-1 وے ہے جس کے ذریعے سے پیرنٹس چلڈرن ایکٹیویٹی رہے گی, جس کے ذریعے سے یہ بھی ہوگا کہ بچوں کے اندر جو ٹیلنٹس ہیں اس کو صحیح راہ میں ایکسپلور کرنے کا ان کو موقع ملے گا. Parents are basically busy with the course, so they might not be able to concentrate on tarbiyah of the children. So we have bought a 2-in-1 way to concentrate on this. That is, the parent-children activity will be done, and this can solve the problem of the tarbiyah, and as well as it will be helpful for children to explore their talents in a right way, right? So what might be the activities included in this, let me tell you. اس میں کیا ایکٹیویٹیز آ سکتی ہیں اس کے بارے میں میں بتاتی چلوں. ڈپینڈنگ آن دی اسائنمنٹ ایکٹیویٹیز ول بی گیون, دیٹ از کوئز, شارٹ ویڈیوز, آرٹیکل رائٹنگ, پزلز, کراس ورڈز ایکسیٹرا. اسائنمنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے پیرنٹس کا جو پارٹیسپینٹ ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے چاک آؤٹ کریں کہ کیا ایکٹیویٹی مناسب ہو سکتی ہے. کوئز
شارٹ ویڈیوز یا پھر آرٹیکل رائٹنگ, اس طرح کے ایکٹیویٹیز وہ چیک آؤٹ کریں اور بچوں کو پورا ہفتہ بزی رکھنے کی کوشش کریں. ٹرائی ٹو میک یور چلڈرن بزی فار دا ہول ویک وتھ کین انٹرسٹ اینڈ ہول ہارٹیڈ انوالومنٹ سو دیٹ دے ٹو آر ایکٹیو اینڈ یو ٹو آر ایکٹیو, رائٹ. So, how we can conduct these activities, for example, when you are conducting quiz, it might have a solution that you might ask them the question and you can record their score at the same time when it comes to short videos. Just now we listened how video activities are to be performed. The same way you can do it and record the videos. Quiz یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ان سے سوالات کریں, ان کا جو مارکس آتے ہیں اس کو ریکارڈ کریں, اور جو شارٹ ویڈیوز ہیں, شارٹ ویڈیوز ابھی ہم ویڈیوز کے تعلق سے سن رہے تھے, اسی طرح ہم ان ویڈیوز کو ریکارڈ کریں گے اور رکھیں گے. اور اسی آرٹیکل رائٹنگ کے تعلق سے بھی یہی ہے کہ بچوں کو چھوٹے چھوٹے موضوعات دیے جائیں تاکہ وہ آرٹیکل لکھ سکیں. Students must your children must be given with small topics so that they can write short articles according to their capabilities. You can also add puzzles, crosswords, etc. for their enthusiasm and excitement. You can make it interesting, right? So kya ye activity sabke liye zaruri hai, kya nahi hai, kya agar je bacche na ho to iska کیا کر سکتے ہیں. لیٹ می ٹیل یو, اف یو ڈونٹ ہیو چلڈرن اور اینی سارٹ آف پرابلم دین دیر از اے سولوشن ہیئر. دس ایکٹیویٹی کمز انڈر آپشنل ایکٹیویٹیز. یہ ایکٹیویٹی آپشنل ایکٹیویٹیز کے اندر آتی ہے, بٹ دس ایکٹیویٹی ول بی کمپلسری فار دوز ہیونگ چلڈرن ایٹ دیئر ہوم بٹوین دا ایج 5-10 ایئرس. پلیز مارک, بچوں کی ایج گروپ 5-10 ایئرس ہونی چاہیے. جو لوگوں کے گھر میں بچے 5-10 سال کی عمر کے ہیں تو ان کے لیے یہ ایکٹیویٹی کمپلسری رہے گی. اور if we don't have the children between this age group, then either you can leave the activity or you can conduct with your neighboring children or other children of your family, etc. between the age group 5-10 years. Please note it down. Age group must be 5-10 years. And when you are taking children, your neighboring children and family children, please keep in mind the lockdown restrictions in your locality and do as accordingly as you can. So, agar bachchon ke sargarmiyon ke taluq se ye hai ki agar آپ کے پاس 5-10 سال کی عمر کے بچے نہ ہوں تو آپ یہ کام کر سکتے ہیں کہ اپنے پڑوسیوں کے بچے لیں یا اپنے رشتے داروں کے بچے لیں جو اس ایج گروپ میں آتے ہیں, ان کے ساتھ یہ ایکٹیویٹیز کریں. اور دھیان رہے آپ کے لاک ڈاؤن کے جو رولس اینڈ ریگولیشنس ہیں, ان رولس اینڈ ریگولیشنس کو فالو کرتے ہوئے آپ اس کو انجام دے سکتے ہیں. اگر سختیاں زیادہ ہیں تو آپ یہ ایکٹیویٹی چھوڑ سکتے ہیں. تو واٹ ایف یو لیو دی ایکٹیویٹی اینڈ واٹ ایف یو ڈو دی ایکٹیویٹی, اس کا جو ہے ہم وضاحت دیکھتے ہیں. اگر آپ ایکٹیویٹی کریں گے تو کیا فائدہ رہے گا, اگر آپ ایکٹیویٹی نہ کریں گے تو کیا ہوگا. سی وی ہیو پلانڈ مارکس فار یور ایکٹیویٹیز دیٹ انکلوڈ ٹوٹل 100 مارکس, آف وچ 90 مارکس ول بی فار ایچ ایکٹیویٹی اوور آل ایکٹیویٹیز اینڈ 10 مارکس ول بی فار اوور آل پرفارمنس. جو مارکس دیے, جو ریمارکس کیلکولیٹ کیے گئے ہیں وہ 100 مارکس کا ہے, تو پورے ایکٹیویٹیز آپ کے 90 مارکس کے رہیں گے اور 10 مارکس آپ کو اوور آل پرفارمنس کے لیے دیا جائے گا. سو دس 10 مارکس وتھ چلڈرن آف دس ایج گروپ ول بی گیون 10 مارکس فار دیئر ایکٹیویٹیز اینڈ اینڈ پارٹیسپینٹس ہیونگ نو چلڈرن will be given 10 marks based on their overall performance. So, آپ پریشان نہ ہو اگر بچے نہیں ہیں, اگر آپ ایکٹیویٹی نہیں کر سک رہے ہیں تو یو مائٹ لوز مارکس, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ان شاء اللہ یو ول بی گیون بیسڈ آن یور اوور آل پرفارمنس. اس کے بعد ایٹ دا سیم ٹائم اف یور چلڈرن اینڈ یو آر کینلی انٹرسٹیڈ ٹو اٹینڈ دا آن لائن کلاس, دین وی ہیو اے سپریٹ گروپ, سپریٹ کلاسز فار ایج گروپ 11-18 ایئرس. دس ایج گروپ کلاس آن لائن کلاسز ول بی کنڈکٹیڈ ایوری وینسڈے. ہمارے پاس ایک گروپ ہے 11-18 ایئرس کا, جس کے کلاسز, جس کا کورس جو ہے الگ سے چلایا جا رہا ہے. اس کورس کے کلاسز ایوری وینسڈے کو رہیں گے, بدھوار کو رہیں گے. تو یہ آن لائن کلاسز میں آپ کے بچے اور آپ شامل ہو سکتے ہیں اگر آپ انٹرسٹیڈ ہیں. سو یو کین جوائن دیز وینسڈے کلاسز اف یو اینڈ یور چلڈرنز آر ریئلی انٹرسٹیڈ. ناؤ وین ایکٹیویٹیز آر ڈن, دا پروسیس کمز ٹو سبمیشن. ہاؤ دیز ایکٹیویٹی سبمیشنز مسٹ بی ڈن. So let me clear you.
these activity submissions. For example, at the beginning, I have explained you how quiz can be conducted. So you can record your you can record the marks and share the pic in groups, and you can share those videos, you can share those articles, or you can share those puzzles, crosswords that have been solved by your children in the group, and inshallah our coordinators will look into it and give you remarks. This is very simple as that, right? Now at last, if you have any doubt or any questions regarding this, inshallah you will be given time at last to clear your doubts. 15 minutes time you can clear there, and inshallah you will be clear, you will have clear cut explanation about the activities. And if later if you have any doubts, you can clear in the group itself, right? अगर आपके पास कोई डाउट्स हैं तो आप लोग इस मीटिंग के एंड में आप लोगों को मौका दिया जाएगा, वहां पर आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं. और इसके अलावा ग्रुप में भी बाद में मैसेजेस के जरिए से आप लोग एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे, तो आप लोग एक्टिव पार्टिसिपेशन के जरिए से आपके डाउट्स इंशाल्लाह क्लियर होंगे. एंड एक्टिविटीज किस तरह से होंगे, इसके लिए हम आपको वक्तन फवक्तन लिंक्स, यूट्यूब वीडियो, शॉर्ट वीडियोज आपके रेफरेंसेस के लिए भेजेंगे. बट कीप इन माइंड, बच्चों की सरगर्मियां जो रहेंगी वो पेरेंट्स खुद चॉकआउट करेंगे कि कौन से सब्जेक्ट के लिए क्या फिट होता है, उनके बच्चे किस तरह से उसको कर सकते हैं, ये पेरेंट्स बेहतर जानते हैं. सो दे हैव टू डू, वी विल जस्ट सपोर्ट यू. एंड इफ यू हैव एनी नीड, यू कैन कॉन्टेक्ट आवर कोऑर्डिनेटर्स, दे आर एट योर सर्विस इंशाल्लाह. आई होप इट्स क्लियर. इफ एनी डाउट यू कैन आस्क एट द एंड. जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. जज़ाकुमुल्लाहु खैरन इकरा. अभी इस तरह के ऑनलाइन प्रोग्राम जो आजकल जारी हैं, हालांकि ज्यादातर बहनें तो जानती हैं, फिर भी आपके लिए आसानी के लिए जो है इस पर भी जो है हमारी बहन मोहतरमा शगुफ्ता नाहिद साहबा जो है इजहार ख्याल फरमाएंगी. मैं शगुफ्ता नाहिद साहबा को इसके लिए दावत देती हूँ कि वो ऑनलाइन प्रोग्रामों में शिरकत किस तरह किया जाए, कैसे करें, उस पर जरा सी रोशनी डालें. शुक्रिया नाजमीन साहिबा. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ چونکہ یہ کووڈ کا زمانہ ہے تو ہماری ہفتے وار جو کلاس ہوگی وہ منگل کے دن ہوگی اور آن لائن ہوگی. تو ویسے تو آپ لوگوں کو معلوم ہے, آپ لوگوں کو پتا ہے کہ تقریباً ایک سال سے آن لائن کلاسز چل رہی ہیں, تو آپ لوگوں کو پتا ہی ہوگا کہ اس میں کس طرح سے جوائن کرنا ہے, کیسے اس سے فائدہ حاصل کرنا ہے. پھر بھی میں آپ کو کچھ باتیں بتانے کی کوشش کروں گی. آئیے دیکھیں, آئیے جاننے کی کوشش کریں کہ آن لائن کلاسز کیسے اہم ہیں. تو لیٹرز آئیے سیکھتے ہیں کہ اسمارٹ وے ٹو اٹینڈ اسمارٹ کلاسز, کیسے طریقے سے ہم یہ اسمارٹ کلاسز میں اسمارٹلی جوائن کریں. First of all, سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو منظم کر لیں. اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ اپنے کورس کے متعلق جو بھی کتابیں ہیں, جو بھی مواد ہے, اس سے اپنے آپ کو لیس رکھیں. گائیڈ بک کا ضرور بہ ضرور مطالعہ کریں تاکہ سارے اصول اور ضوابط اور ہدایات سے آپ باخبر ہوں. دیٹ از You have to equip yourself with all the required material, with the books, and you have to, before joining the course, you have to read out guidebook once thoroughly, so that you should be aware of all the rules and regulations. Unwan aur usse mutalliq sawalat ka hal dhoondne ke liye di gayi kutub ka achhi tarah se mutalya zarur kare. دوران مطالعہ آپ کے جو بھی ڈاؤٹس ہیں انہیں نوٹ کرنا نہ بھولیں, تاکہ سوالات کے سیشن میں آسانی سے آپ ڈاؤٹس کلیئر کر سکیں. سو واٹ ایور دا ٹاپک یو ہیو بین گیون, دیٹ یو ہیو ٹو گو تھرو اٹ تھرولی. یو ہیو ٹو ریفر دا بکس تھرولی, اینڈ وائل یو آر گوئنگ تھرو دا بکس یو ہیو ٹو نوٹ ڈاؤن دا پوائنٹس واٹ ایور یو ہیو دا ڈاؤٹس. And if you have any niggling doubts, then you can note it down, and those doubts can be asked in the question hour which will be provided in every online program. apne assignments se mutalliq
جو بھی ایونٹس ہیں, امپورٹنٹ ایونٹس, امپورٹنٹ ڈیٹس اینڈ ڈیٹ آف سبمیشن کو نوٹ کر لیں. سو یو ہیو ٹو نوٹ اٹ ڈاؤن ان یور ڈائری اور ان یور فون اٹ سیلف اور ان دا کیلنڈر. نوٹ اٹ ڈاؤن, نوٹ ڈاؤن واٹ ایور دا امپورٹنٹ ڈیٹس آر دیر, امپورٹنٹ ایونٹس آر دیر. سو دس از ہاؤ یو ہیو ٹو آرگنائز یور سیلف. اینڈ دا سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ ایسپیکٹ ٹو گیٹ دا بینیفٹ آف آن لائن کلاسز از ڈیڈیکیٹڈ انوائرمنٹ فار اسٹڈیز. سو آپ مناسب جگہ کا اور جگہ کا انتخاب کریں اور سازگار ماحول ہو آپ کے لیے. تو گھر کا ایسا کونا منتخب کریں جہاں آپ کی پڑھائی لکھائی کا کام بنا کسی حرج کے پرسکون ماحول میں انجام پائے. اگر آپ اپنی میز پر ادھورا کام چھوڑ کر گئے بھی ہوں تو واپس آنے پر آپ کو اپنی چیزیں جوں کی توں ملیں, تاکہ آپ نے جہاں پر اپنا کام ادھورا چھو�ڑا تھا وہیں سے شروع کیا جا سکے. تو ایز یو آل اویئر دیٹ یو آر ناٹ گوئنگ ٹو اینی انسٹیٹیوشن, سو دیٹ یو ول ہیو اے سپریٹ کارنر ٹو کمپلیٹ یور ورک. سو ایٹ ہوم آلسو یو ہیو ٹو پرووائڈ یور سیلف وتھ اے سپریٹ کارنر, وتھ اے پیسفل کارنر, سو دیٹ یو کین اکمپلش یور ٹاسک وداؤٹ اینی ڈسٹربینس. اینڈ ایون یو ہیو ٹو چوز پلیس ویئر یو کین گیٹ دا گڈ کوالٹی آف انٹرنیٹ از ایکسیسیبل پراپرلی ایٹ ہوم. سو گھر میں ایسی جگہ کا انتخاب کریں, یہ بھی بہت اہم ہے, کہ جہاں پر نیٹ آپ کا نیٹ تیز رفتاری سے چل سکے. اور آپ پروگرام میں شرکت کرنے سے پہلے یا پھر آپ کی آن لائن کلاسز شروع کرنے سے پہلے اپنے افراد خاندان سے گزارش کریں کہ وہ آپ کے ساتھ تعاون کریں آپ, تاکہ آپ کے پروگرام میں آسانی ہو. اور آپ جب نیٹ استعمال کر رہے ہوں تو باقی افراد نیٹ کو سوئچ آف کریں, تو اس طریقے سے بھی آپ کا نیٹ آسانی سے آپ کو دستیاب ہوگا. اور تیسری اہم بات ہے اس سلسلے میں کہ صحیح انداز میں شرکت کی جائے. چونکہ ہم گھر پر ہیں تو بھی اس کو ایک صحیح انداز میں ہم اٹینڈ کرنا ضروری ہے. پروگرام میں لاگ ان کرنے سے پہلے اپنا حلیہ سدھار لیں, فریش اپ ہو کر صحیح لباس میں ملبوس ہو کر ٹھیک ٹھاک انداز میں شرکت کریں. حالانکہ وی ایز اے فیسیلیٹیٹرز وی آر ناٹ ایبل ٹو سی یو, بٹ یو ہیو ٹو ڈو دس بیکاز اٹ ول ہیو اے پازیٹیو امپیکٹ آن یور پرسنالٹی. یو ول فیل فریش, یو ول فیل انرجیٹک ایز اف یو آر ان کلاس اینڈ یو ول فیل لائیولی. ایسا کرنے سے آپ میں خود اعتمادی پیدا ہوگی, طبیعت میں تازگی اور فرحت محسوس کریں گے آپ, اور اس کے آپ پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے. اور نیکسٹ اسپیکٹ ہے اس میں, مباحث کے دوران بلا جھجک زیادہ سے زیادہ حصہ لیں تاکہ آپ کے سارے ڈاؤٹس کلیئر ہو جائیں. سو ڈو ناٹ بی ہیزیٹینٹ وائل آسکنگ دا کوسچنس, ڈو ناٹ بی ہیزیٹینٹ واٹ ادرس مے تھنک اف آئی آسک دس کوسچن اور اف آئی آسک دیٹ کوسچن. میری والدہ کہتی تھیں کہ اگر ہم کلاس میں یہ سوچ کر خاموش رہ جائیں کہ میں ایسا سوال کروں گی تو دوسرے کیا سوچیں گے, تو آپ ساری عمر کے لیے بیوقوف رہ جائیں گے. اور اگر آپ ہمت کر کے سوال کر لیں گے تو آپ چند لمحوں کے لیے بیوقوف مانے جائیں گے. تو نیکسٹ اور کیا ہے اس میں, اپنی سوالات کی باری ختم ہونے پر آپ کو اٹ از اوور فرام مائی سائڈ, یو ہیو ٹو سے آفٹر اینڈنگ یور ٹرن, آفٹر آسکنگ یور کوسچن, یو ہیو ٹو سے اٹ از اوور فرام مائی سائڈ اور دیٹس اٹ اور آئی ایم ڈن. اگر آپ ایسا کہیں گے تو ہم کو دوسرے شرکا کو موقع دے سوالات کرنے کا موقع فراہم کرنے میں آسانی ہو جائے گی. آگے دیکھتے ہیں کہ پروگرام کے دوران جب فیسیلیٹیٹرز آپ سے مخاطب ہوں یا فیسیلیٹیٹرز کے خطاب کے دوران اپنے فون کا ویڈیو اور مائکروفون بند رکھیں. شرکا کے سوالات کے وقفے کے دوران ہی آپ مائکروفون انمیوٹ کر سکتے ہیں. آن لائن پروگرام کے دوران اپنے اطراف و اکناف میں خیال رہے کہ خاموشی اختیار کریں. I think this you all know about it, you are aware of this because continuously we are with this type of activities only. So program کے دوران جو بھی نکات زیر بحث رہے ہوں ان کے نوٹس تیار کر لیں, تاکہ آپ کو اپنے اسائنمنٹ پر مزید کام کرنے, سوالات کو سمجھنے اور جوابات لکھنے میں مدد مل سکے. So while you are in question hour session, you try to note down the answers, note down the points which have been discussed.
So further, it will help you further in writing your assignments, in completing your task in a better way. دوسرے شرکا کے ساتھ ربط پیدا کریں. شرکا کا ایک اپنے طور پر گروپ تشکیل دے کر یا پھر فون پر ربط پیدا کر کے آپ اپنے اسائنمنٹ سے متعلق ایشوز ڈسکس کر سکتے ہیں. یو کین کریٹ اے سپریٹ گروپ آل پارٹیسپینٹس ود یور فرینڈس. یو کین ایزیلی یو کین ڈسکس وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن اوپنلی. یو کین ڈسکس ود یور فرینڈس آلسو اف یو ہیو اینی ایسپیکٹ ٹو ڈسکس. اور نیکسٹ ہے روزانہ میسیجز چیک کریں. یو ہیو ٹو چیک آل دا میسیجز ویچ از بینگ سینٹ ان دا گروپ فرام دا آرگنائزیشن آن ڈیلی بیسس. ایسا کرنے سے کیا ہوگا, آپ کے جو بھی اسائنمنٹ سے متعلق کوئی تبدیلی ہے, اف دیر از اینی چینج ان دا اسائنمنٹ اور اف دیر از اینی اپ ڈیٹ ریگارڈنگ دا اسٹڈیز ریسورسز اینڈ آل, یو کین گیٹ اٹ آن ٹائم. سو یو ہیو ٹو ڈو اٹ ایوری ڈے آن ڈیلی بیسس. تو بر وقت آپ ان چیزوں آپ کو ان چیزوں سے آگاہی ملتی رہے گی اگر آپ روزانہ میسیجز چیک کریں گے, تو آپ پیچھے کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے اور آپ کو آگے کوئی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. تو ان یہ آن لائن کلاسز لیتے وقت ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس انٹرنیٹ کی اسپیڈ کم ہو جاتی ہے یا پھر بیچ میں رک جاتی ہے ہماری میٹنگ یا ایسے پرابلمس آتے ہیں. تو اس کو کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے to shoot out these troubles, some tips are given, let us see. چونکہ ہمارا آن لائن پروگرام زوم ایپ پر منعقد کیا جائے گا, یہ تو آپ کو سبھی کو معلوم ہے, تو بہتر ہے کہ آپ اپنے فون میں زوم ایپ ڈاؤن لوڈ کریں, زوم ایپ انسٹال کریں. انسٹال کر کے ہی کلاس میں شرکت کریں. راست طور پر براؤزر میں لاگ ان کریں گے تو آپ کے انٹرنیٹ کی کھپت بہت زیادہ ہوگی. جسٹ اف یو ہیو ناٹ انسٹالڈ Zoom app in your phone, if you are getting the link in the group directly, if you are joining the meeting, then more and more internet will be grabbed in that. So login karne se next point kya hai, login karne se pehle sare apps jo bhi aapne istemal kiye hue ho band kar de. So before logging in, you have to switch off all the apps which you have used, which is present in the background. So you have to close all the apps. Then also if you do this also, then you will get a good quality of internet. Then try to switch on Netflix series ya phir koi video game jisme internet ka zyada istemal ho, switch on kare. Aisa karne se aapke phone par internet bandwidth zyada hogi aur bina kisi rukawat ke aap apna program ba aasani jari rakh sakte hain. اگر ویڈیو یا آڈیو کا کچھ مسئلہ ہو جائے, اف دا ویڈیوز اینڈ اف دا پروگرام از اسٹک ان بٹوین اور دا میٹ از اسٹک ان بٹوین, یو کین گو بیک اینڈ یو کین پٹ دا فون ان ایروپلین موڈ فار فیو سیکنڈس اینڈ دین سوئچ اٹ آن. تو ایروپلین موڈ میں تھوڑی دیر کے لیے فون کو آپ سوئچ آن کر کے رکھیں, پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کو آپ ایروپلین موڈ میں سے نکال دیں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو امید کرتی ہوں کہ تمام شرکا دی گئی ہدایات کو محفوظ خاطر رکھ کر ان پر عمل کرتے ہوئے اچھے اور مؤثر انداز میں اپنے آن لائن پروگرامز اٹینڈ کریں گے, اچھی سے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام کو اعلیٰ ترین درجات میں کامیابی سے ہمکنار کرے. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. آمین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں کہ بات جو ہے اچھی طرح سمجھ میں آ گئی ہوں گی. ابھی اوپن سیشن ہوگا جس کے لیے 10 منٹ کا وقت مقرر ہے, تو شرکا سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھی ذہن میں سوال ابھر رہے ہوں ذرا جلدی سے سوالات کیے جائیں تاکہ وقت بہت کم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سنائی دے رہا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ سوالات کے جوابات جب ہم لکھیں گے تو کیا اس کے فوٹو کاپی کر کر واٹس اپ کر سکتے ہیں کیا بک میں لکھ کر؟ جی ہاں, فوٹو کاپی آپ کو ارسل کرنا ہے, آپ کو سینڈ کرنا ہے فوٹو کاپی آپ کو آپ کے گروپ میں,
اور وہ فوٹو کاپی ایک دم صاف صحیح ہو, مطلب بلیک بلیک نہ آئے, اچھے سے آپ ڈال سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ, آئی تھنک دا کورس از ریئلی پرومسنگ اینڈ آئی ایم لوکنگ فارورڈ کہ ان شاء اللہ اس کو کمپلیٹ کروں اور پورا اپنا بیسٹ دوں. آئی ہیڈ اے ڈاؤٹ کہ جو آپ نے ویڈیو وغیرہ سینڈ کرنے کے لیے بولے ہیں, از دیر اے چانس کہ ایک ویک اگر میں ویڈیو سینڈ کروں تو نیکسٹ ویک جو ہے میں آرٹیکل لکھوں پھر نیکسٹ ویک ویڈیو سینڈ کروں, جیسے بھی میرے لیے ایزی ہوگا اور کنوینئنٹ ہوگا, کین آئی فالو دیٹ اور از اٹ مینڈیٹری کہ اف یو آر سینڈنگ ویڈیو ان ون ویک دین یو ہیو ٹو سینڈ ویڈیو تھرو آؤٹ آل دا ویک the course. Jee, Vasya Sahiba, say it depends on you. If you are comfortable in recording video all the week, and you can do that, no doubt on that. So the option is open for you: either you can record videos for all the seven weeks, or if you are not comfortable, go for the article writing. So it depends on you. Options are there, both video, speech, and article writing. Okay, sir, the options are for all the 7 weeks or it's just weekly options? Like if you are doing video recording for this week and the next week you are not convenient in doing video recording, but then the you can course. Go for article. Okay, though you have to choose wisely beforehand only because it's for the whole course. Okay, thank you. Jazakallahu khair. Any other questions? میرا اور ایک سوال ہے, وہ کیس اسٹڈی کے تعلق سے کہ ہم جو بھی کیس اسٹڈی میں جو بھی ہم اسٹڈی کر کے جمع کریں گے تو وہ ہمیں ہماری حد تک رکھنا ہے یا وہ اسے بھی آپ کو دکھانا ہی ہوگا؟ ایکچولی جواب فائنلی جواب دینا ہے ہمیں, تو جو کیس اسٹڈی کا مٹیریل ہم پورا جمع کریں گے وہ بھی کیا آپ اس کو بھی چیک کریں گے کیا؟ جی, آپ کو تین مراحل طے کرنا ہے نا پورے. پہلے تحقیقی سوال تیار کرنا ہے, وہ بھی رہے گا. پھر آپ نے کتنا مواد جمع کیا ہے, بہت زیادہ مواد میں مت جمع کیجیے, آپ دیکھتے ہوئے ریلیونٹ موضوع کو جو مناسب ہے جمع کیجیے آپ تو, اور پھر جو ہے وہ اس کو بھی بھیجنا ہے, اور پھر وہ تینوں وہ سارے مواد کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے جواب کیسے تیار کیا یہ تینوں بھیجنا. اسائنمنٹ سبمیشن ایک بہت ہی امپورٹنٹ کام ہے جو آپ کو کرنا ہے, اس کے بارے میں آپ کو گائیڈ لائنس آپ کے اسائنمنٹس میں دیے جائیں گے. آپ کو جب اسائنمنٹ دیا جائے گا تو اس میں گائیڈ لائنس بھی رہیں گی کہ کب سبمیشن کریں, کیسے کریں, پی ڈی ایف فارم میں کریں یا کیا, وہ تمام تفصیلات رہیں گی. تو یہ بات آپ یاد رکھیں کہ جو بھی آپ ایکٹیویٹیز کریں گی ان کے بارے میں انفارمیشن آپ ہم کو دیں گے, چاہے وہ ریٹن فارم میں ہو یا کوئی اور فارم میں ہو. جب آپ دیں گے تب بھی آپ کو مارکس اوارڈ دیا جائے گا. سو ون آف دی امپورٹنٹ ایسپیکٹ از ٹو سبمٹ یور ایکٹیویٹیز تھرو یو نو پی ڈی ایف اور وٹ ایور فارم اٹ مے بی. If you submit your assignments, you will get marks on that. So it's very important to submit your assignments. So after receiving the first assignment, you will get guidelines also. There you will find detailed guidelines how to submit assignments and where to submit and when to submit. Yes, Assalamu alaikum warahmatullahi. So my question is about on Tuesday we'll be having a one-to-one session, right? It will be like about reviewing our assignments or we will be given some tasks. So you will be given your task once a week through assignment. So that is complete package for you. So after receiving assignment on Sunday, we expect that you will read that one on Sunday and, and Monday. After going through this assignment for 2 days, you will get some you know, queries in your mind. You will have your own views and options. So after that, we'll be having a meeting on Tuesday. So that will facilitate you to understand the assignment in the true spirit and perform the activities in remaining days. So there is no additional activity given on that Tuesday. We are just explaining what the assignment is. Okay. Clear? I have alhamdulillah. I have one more question, is that I have missed the enrollment of my son in the course. Like, can it can be done now or it's already full, ma'am? So what's your son's age? He's 12, like almost 13. Yeah, you can accompany him
accompanying. No need to. Okay. No need to go for a separate course. Okay. One more you have given, like from 18 years till 18 years, there's one course. Is it possible? The admission is already closed, ma'am. That also is closed. Okay, fine. Okay, sir. Exactly. और सवालात हैं तो जरा सा जल्दी से कीजिए. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह. रीमुनिसा साहिबा से एक गुजारिश है कि वो केस स्टडी का कंक्लूजन एक बार दोहरा सकते हैं क्या? नेट चला गया था. जी जी, यानी गौर और फिक्र करने के बाद जब आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये साबित कर देते हैं कि अल्लाह की मखलूक में जो तारे चांद सूरज जो अपने कौम को देखते हैं वो परस्तिश करते हुए, तो जब वो साबित कर देते हैं कि डूबने वाले अपने रब नहीं होते, तो वो कहते हैं कि इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध हनीफ़ मा अना मिनल मुश्रिकीन. इसका मैं मतलब नीचे बोल, बस वही था कंक्लूजन. जज़ाकअल्लाह. जी, एक और बात मैं जरा बोलने में भूल गई थी केस स्टडी के ताल्लुक से, कि आखिर में आखिरी कंक्लूड करने के बाद आप उन तमाम किताबों के नाम बोलना चाहिए कि मैंने फलां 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 किताब से इस्तेफादा हासिल किया. जैसे मैंने तफ़हीमुल कुरान, मारिफुल कुरान और अदरुसुल कुरान और जो है रजीउल इस्लाम नदवी साहब की किताबों से ये मवाद लिया था, वो आपको बोल देना है. उसके बोलने में खुल गई थी. हेलो, आई हैड दिस डाउट कि आपने आपके स्पीच में कहा था कि आवर वीडियोस विल बी पोस्टेड ऑन सोशल मीडिया, सो आई रियली वांटेड टू नो व्हाट एग्जैक्टली लाइक यू हैव योर यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज वेयर दिस वीडियोस विल बी पोस्टेड सो दैट वी आर मोर कंफर्टेबल आफ्टर नोइंग द डिटेल्स. वी हैव आवर चैनल, यूट्यूब चैनल. इन दैट चैनल वी विल बी पोस्टिंग योर वीडियोस. सो बट बिफोर दैट विल बी हैविंग conversation with you. If you are comfortable, if you allow us to post, we'll post. Otherwise, no. Okay, jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ये जो videos और जो भी assignment submission है group में, सिर्फ group में ही करना है क्या, या फिर via email हम कर सकते हैं? Because privacy matters a lot. कि हम हमारी वीडियो अगर ग्रुप में शेयर करेंगे तो इट विल बी सेव्ड इन देयर अदर्स मीडिया, दूसरे फोन्स में सेव हो जाएगी. तो सो बेटर आई हैव अ सजेशन कि आप एक गूगल फॉर्म ये फॉर्म कर सकते हैं एंड वी कैन सबमिट आवर एवरी असाइनमेंट देयर सो दैट वी कैन हैव आवर प्राइवेसी. अच्छा सजेशन, इंशाल्लाह हम बात करेंगे. बिकॉज दूसरे लोग देखते भी रहेंगे और क्वेश्चन आंसर्स भी अगर हम भेजेंगे तो सी आई डोंट डाउट के सब लोग अमानतदार होंगे बेशक, बट स्टिल के कोई ये कमेंट ना, ये देख के कमेंट ना करे कि सोचे ना कि इन्होंने ऐसा लिखा है वैसा लिखा है. और फिर हम इवन बच्चों के भी जो वीडियोस अगर हम बनाएंगे तो प्रोसेस अगर ऐसा रहेगा तो बेहतर रहेगा. अभी वक्त खत्म जा रहा है, और सवालात हैं? अस्सलाम वालेकुम. हाँ जी, आखिरी सवाल ले लीजिए. जी बताइए. आखिरी सवाल होगा. मेरा नाम इस्मत फातिमा है. एक्चुअली मैं क्लास की अटेंड नहीं कर पाई, मैंने अभी ज्वाइन की. आई एम सो सॉरी, ये यहाँ पे नेटवर्क इशू था, अभी नेटवर्क आया. मैं क्या क्या आप बस ये तय कर लीजिए, आप उस पर फोकस कीजिए. इसकी एक शक्ल ये हो सकती है की ये जो हमारा आज का ऑनलाइन प्रोग्राम है ना, हम इसको यूट्यूब में अपलोड करेंगे और उसकी लिंक आपको भेजेंगे. उम्मीद करती हूँ कि प्रोग्राम के ये कोर्स के ताल्लुक से जो है तमाम बातें जो है क्लियर हो गई होंगी. फिर भी कोई डाउट्स रह गया हो तो आप जो है ये तमाम हमारे कोऑर्डिनेटर्स हैं और मेंटर भी हैं और डायरेक्टर भी हैं, आप जो है ग्रुप में जो है आप अपना सवाल पूछ सकती हैं.
ابھی جو ہے وقت ہمارا ختم ہوا جا رہا ہے, اس کے لیے میں اختتامی خطاب کے لیے اور دعائیہ کلمات کے لیے محترمہ فاخرہ تبسم صاحبہ سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ وہ اختتامی خطاب دعائیہ کلمات کے ساتھ ختم پذیر کریں. فاخرہ صاحبہ. جزاک اللہ خیر. ناظرین صاحبہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج کا ہمارا پروگرام بہت ہی کامیابی کے ساتھ اور لگ بھگ پوری وقت کی پابندی کے ساتھ سبھی نے اپنے اپنے حصے کی ذمہ داریوں کو ادا کی, اور شرکا نے بھی بڑے اطمینان کے ساتھ اس کو سنا. میں سب سے پہلے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو اس مبارک کام کے لیے چن لیا اور اس محفل میں ہمیں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائی. تمام ہی ذمہ داران کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے بڑی مخلصانہ کوششوں کے ساتھ اتنا اہم کورس تیار کر کے اپنی تگودو اور محنتوں کے ساتھ اسے تیار کر کے ہم لوگوں کے لیے مہیا کرایا. اللہ تعالیٰ ان تمام کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور اس کے بعد میں شرکا کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ جنہوں نے بہت ہی صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا, کورس کو پروگرام کو بڑے اطمینان سے سنا, اور ساتھ میں ہی میں مبارکباد بھی پیش کرتی ہوں کیونکہ اس محفل میں جو ہم شریک ہوئے ہیں قرآن کی ایک محفل جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جوڑنے کا ایک موقع فراہم کیا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ نے اس بشارت کے ساتھ اس قرآن سیکھنے اور سکھانے کی محفل میں ہم لوگوں کو شامل کیا ہے. شکر ہے رب کا کہ آج ہمارا پروگرام بہت ہی کارآمد پروگرام تھا اور بہت کچھ انشاءاللہ اس میں سے ہمیں حاصل ہوا ہوگا. ہم سب نے اس کو بہت ہی غور سے سنا, اور بس ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بہترین نتائج جو ہمارے کو حاصل ہوں. اس کی بہت زیادہ اہم باتوں پر جو ہے ہم خاص توجہ کے ساتھ غور و فکر کریں. جو باتیں آج ہمارے سامنے آئی ہیں کہ ویڈیو کس طرح سے بنانا ہے اور سوال جواب کس طرح سے دینا ہے, وہ ساری چیزوں پر ہم اس کو پوری توجہ کے ساتھ انشاءاللہ امید ہے جب ہم کورس اپنا شروع کریں گے تو ان چیزوں کا لحاظ رکھیں گے. خاص ہمارا یہ کورس کی جو خاص وجہ ہے, آج کے معاشرے بدلتے ہوئے اور ٹوٹتے پھوٹتے جو ماحول ہیں ہمارے ہاں کے, اس کو ہمارے ان ذمہ داروں نے بہت ہی توجہ سے اس پر غور کیا, فکر مندی کا احساس ان کے اندر تھا کہ انہوں نے اس طرح سے کچھ لوگوں پر محنت کرنے کی کوشش کی کہ معاشرے میں یہ لوگ دوبارہ پرانی فہم لے کر کے پلٹیں اور معاشرے میں اپنا نمونہ پیش کریں اور معاشرے کو دوبارہ پرانی تصور یا ابراہیمی فکر کہا جائے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقۂ کار پر چلنے والے کچھ لوگ معاشرے میں دوبارہ کھڑے ہو سکیں, اس کوشش کے لیے جو بنایا گیا. تو ہم اس کورس کی طرف پوری توجہ دیں اور بہت ہی حسن و خوبی کے ساتھ اس کورس کو مکمل کرنے کا عزم کریں. عام طور پہ ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی اچھا کام کرنے جاتے ہیں تو کسی نہ کسی طرح کی آزمائشیں ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. تو ہم نے اگر آج جس طرح سے پروگرام کو سنا ہے, ہم پورے اخلاص کے ساتھ آج اس بات کا عزم کریں کہ چاہے کچھ بھی مشکلات آئیں, کسی بھی طرح کی آزمائشیں ہوں, پریشانیاں ہوں, الجھنیں ہوں, انشاءاللہ ہم اپنے تمام ذمہ داروں سے, جیسا کہ انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ ہم 24 گھنٹے آپ کے لیے اویلیبل ہیں, تو ہم ہر وقت اپنی جو بھی کسی طرح کی پریشانی الجھن ہے اس پر مایوس نہ ہوں, بلکہ ہم آج عزم کر لیں کہ ہم اس پر ڈٹے رہیں گے اور ہر ممکن کوشش کریں گے کہ ہم اس کورس کو پوری طرح سے مکمل کریں گے. اس کے لیے آپ کو جس وقت اپنے کوآرڈینیٹر کی ضرورت پڑے آپ ان سے بے جھجک رابطہ کریں, اور اپنے اندر وہ قرآنی فکر پیدا کرنے کی طرف ہمیں توجہ دینا ہے. اس کورس کا جو خاص مقصد ہے, کہ ہم لوگ اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا اول المسلمین. معاشرے کو اگر بدلنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہوگا, ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ سے لڑنا ہوگا, اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہوگی. اس کورس کے ذریعے ہمارے اندر, ہماری زندگیوں میں وہ صفات رونما ہونی چاہیے جو مقصد ہے, جس مقصد کے تحت یہ کورس جو ہے بنایا گیا ہے. سورہ ہود کی آیت نمبر 120 میں وَقُلَّن نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنبَائِهِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ.
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو نبیوں کے واقعات ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، ان سے ہمارا مقصد آپ کے دل کو ڈھارس دینا ہے، اور آپ کے پاس حق پہنچ چکا ہے، اس میں مومنوں کے لیے بھی نصیحت و عبرت ہے۔ اس طرح کی بہت سی آیات ابھی آپ لوگوں نے پروگرام کے درمیان بھی سنی، جس میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ جو ہے وہ واقعی میں ہماری زندگیوں میں تبدیلی لا سکتا ہے، بہت بڑی تبدیلی آ سکتی ہے۔ جب ہم ان واقعات کو پڑھتے ہیں تو ہم وہاں پر دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح سے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، آگ میں جھونک دینے کے بعد بھی جب بارش کے فرشتے آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو بارش برسا کے آگ کو بجھا دیں، انہوں نے کہا کہ کیا اللہ کا حکم ہے؟ تو کہا کہ نہیں، یہ میرا اپنی خواہش ہے۔ تو کہا کہ نہیں، مجھے تمہاری ضرورت نہیں، میرا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے۔ یہ صبر، یہ صفات ہمارے اندر آنی چاہیے، چاہے حالات کیسے بھی ہوں۔ تو ہم اس طرح کی چیزیں، ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح سے دعوت پیش کی، ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح سے اپنے خاندان والوں کے ساتھ معاملات کیے، کس طرح سے اپنے دشمنوں یعنی اپنے باپ اور نمرود کے ساتھ کس طرح سے دعوتی بحث کی، اور کیا معیار تھا دعوت دینے کا ابراہیم علیہ السلام کا، اپنی بیویوں کے ساتھ اور ان کے بچوں کے ساتھ ان کے معاملات کیا تھے، اللہ سے محبت اور اہل خانہ سے محبت کے معاملے میں آپ کا کیا رول تھا، آپ کی بیویوں کا کیا رول تھا، آپ کے بچوں کا کیا رول تھا، یہ تمام چیزیں انشاءاللہ ہمیں مطالعے کے درمیان ملیں گی۔ اس وقت ہمیں اپنے آپ کو وہاں موجود رکھ کر خود کو اس وقت تیار کرنا ہے، وہ صفات، وہ خوبیاں، وہ ساری چیزیں ہمارے اندر جذب ہو جائیں، اور جب ہم یہ کورس کمپلیٹ کر کے اٹھیں تو ہمارے اندر ایک نئی اسپرٹ پیدا ہو، ایک نیا جذبہ پیدا ہو، ہمارے عمل میں، قول میں، ساری چیزوں کے ذریعے وہ چیزیں ظاہر ہونا شروع ہوں جو معاشرے کو ایک طرح کی روشنی دے سکیں۔ تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ کورس ہم تمام کے لیے بہت ہی مبارک ثابت ہو، اس کے ذریعے ہماری زندگیوں میں تبدیلیاں آئیں، ہم اپنے خود کو، اپنے گھرانے کو، اپنے معاشرے کو تبدیل کرنے کی کوشش کر سکیں۔ ابھی نشست برخاست ہوتی ہے، آج کا یہ تفہیمی اجلاس جو ہے بھی اختتام پذیر ہو گیا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔